अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ा नबिय्युना नबीयुल करीमुर रऊफ़ुर रहीम वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा सदक़ल्लाहुल अज़ीम वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि हबीबिल मुस्तफ़ा इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफ़ीना हबीबना नबियना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक व सल्लिम सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज शब बारात की रात हम जमा है। जितनी खास और ज़रूरी बातें करना थी हम कर चुके हैं। अब इस तकरीर को आगे बढ़ाते हैं कि शब बारात के हवाले से हर साल हम बयान सुनते ही हैं, तो मैं चाहता हूँ एक मौजू ख़ास इस रात से कनेक्टेड मैं सिलेक्ट किया हूँ, तो उसके ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा। अल्लाह ताला इसे समझने और इस पर हमें अमल करने की तौफीक नसीब अता फरमाए। बरकत की खातिर इस आयत करीमा का तर्जुमा बताकर मैं आगे बढ़ूँगा। ये 25वीं पारी की सूरह दुखान की 4 आयतें मैंने तिलावत की है। हामीम वल किताबिल मुबीन, यानी हामीम इन हुरूफ मुक़त्तआत की तशरीह में हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इसमें कसम खाई है। हा और मीम ये 2 अल्फाज हैं, इसमें अल्लाह ताला ने कसम खाई है। हा से मुराद हक़ की और मीम से मुराद मोहब्बत की कसम खाई गई है। फरमाते हैं हा से मुराद अल्लाह ताला फरमा रहा है मेरे उस हक़ की कसम जो मेरे बंदों पर मेरा हक़ है। अल्लाह ताला बंदों पर अपना हक़ रखता है, उस हक़ की कसम अल्लाह ने खाई है। और मीम से मुराद उस मोहब्बत की कसम जो मुझे मेरे बंदों से है। अल्लाह ताला अपने बंदों से जो मोहब्बत करता है, उस मोहब्बत की अल्लाह ताला ने इसमें कसम खाई है। और वल किताबिल मुबीन, यानी रोशन किताब की कसम। और तीसरी आयत में इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन। इस आयत करीमा में इस तीसरी आयत में अल्लाह ताला ने इस रात की फजीलत बयान फरमाई है। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन, यानी अल्लाह ताला फरमा रहा है कि हमने इस रात, इस मुबारक रात में बंदों के साथ होने वाले आमाल और वो फहरिस्तें हमने नाजिल की हैं। इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन, बेशक हमने इसे एक बाबरकत रात में उतारा है। बेशक हम डर सुनाने वाले हैं, यानी अल्लाह ताला जो बंदों के आमाल का नुज़ूल फरमाता है, आमाल नामों का जो नुज़ूल होता है, ये बंदों को डर सुनाने की खातिर, यानी वो पैगामात पहुँचाने की खातिर अल्लाह ताला हर एक के आमाल और उन्हें दी जाने वाली नेमतें, फजीलतें, ये फरिश्तों के हवाले सारी फहरिस्तें की जाती हैं। तो आयत नंबर 4 में फरमाया फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, यानी अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है कि तमाम आमाल का जुदा जुदा फैसला किया जाएगा। तमाम आमाल का इस रात में
ہر حکمت والے کام کا جدا جدا فیصلہ کر دیا جاتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ آنے والے سال تک کس کے ساتھ کیا کیا معاملہ فرمانا ہے، اس کا فیصلہ اس رات ہوتا ہے۔ پھر آیت نمبر 5 میں فرمایا امر من عندنا انا کنا مرسلین، ہماری بارگاہ کے حکم سے بے شک ہم ہی بھیجنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے کہ کس کے ساتھ کیا کیا معاملات کرنا ہے۔ تو صوفیاء کرام فرماتے ہیں، اولیاء اللہ نے فرمایا کہ اس رات گڑ گڑا کر جب بندہ اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگتا ہے اپنے خاطر، تو اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم مانگو، میں چاہوں تو تمہاری تقدیر بدل سکتا ہوں۔ اب چونکہ اگر کسی کے حق میں اللہ نہ کرے اگر کوئی غلط فیصلہ ہو گیا، کسی کے مقدر میں کچھ اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا جو ہمارے حق میں باعث تکلیف ہو، اگر ہم رات بھر معافی مانگتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کو یاد کر کے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں چاہوں تو وہ تقدیر بدل بھی سکتا ہوں۔ اس واسطے یہ موقع ہے، آنے والے سال تک تمہارے ساتھ کیا کیا معاملہ ہوگا یہ اللہ تعالیٰ اب لکھ کر برابر فہرست بنا کر فرشتوں کے ہاتھ میں دے گا۔ صبح سے وہ کام انجام ہونا شروع ہو جائے گا۔ اگر ہم چاہیں تو آج کی رات جاگ کر اپنی تقدیر بدلوا سکتے ہیں۔ یہ رات ہے، یہ رات ہماری تقدیر خود ہمارے ہاتھ میں دے اللہ تعالیٰ۔ تم چاہے تو اپنی تقدیر اس رات بنا لو، چاہے تو جیسا ہے اس پر راضی ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ کی آزمائش پر کڑے اترنے کے لیے راضی ہو جاؤ، یا اپنے اعمال کا صلہ بھگتنے کے لیے راضی ہو جاؤ، یا عبادت کر کے رات جا کے اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ استغفار کر کے گڑ گڑا کر جو ہے اپنی تقدیر کو سنوارنے میں لگ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ ایک بہترین موقع فراہم کرتا ہے، اپنے آنے والے پورے ایک سال کو بہتر بنانے کا یہ موقع ہے، سمجھے۔ اس واسطے جو ہے اس رات میں جو ہے پورا بجٹ تیار ہوتا ہے۔ یہ رات بڑی فضیلت اور برکت والی ہے، کیونکہ فرمایا گیا جو ہی شعبان کی 14 تاریخ کی مغرب ہوتی اور 15ویں تاریخ جب شروع ہوتی، تو اس وقت سے لے کر صبح تہجد تک، نماز کے پہلے تک، صبح کی اذان سے پہلے تک اللہ تبارک تعالیٰ سب سے نچلے آخری آسمان پر آتا ہے اپنے فرشتوں کے ساتھ، آ کر جو ہے صبح تک وہ فرشتوں کی جماعت اور اللہ تبارک تعالیٰ خود ندا کرتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا جسے میں عطا کروں، ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا جسے میں بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا جسے میں رزق عطا کروں، ہے کوئی صحت مانگنے والا جسے میں تندرستی عطا کروں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ جو ہے آواز دے کر پکار کر بولتا بندوں کو، ہے کوئی مانگنے والا جسے میں عطا کروں۔ تو ایسے وقت میں اگر بندہ غفلت کی نیند سو گیا تو اس کی محرومی ہے، اس کی بد نصیبی ہے۔ اگر وہ بندہ رات جا کر اللہ تعالیٰ سے طلب کرے تو اللہ آیا ہی ہوتا ہے دینے کے واسطے، اللہ آتا ہی ہے دینے کے واسطے۔ اب لینے والے کو یہ شعور بھی ہونا اور اس کی ہمت بھی ہونا اور اس کی طلب بھی ہونا، اس کی خواہش بھی ہونا کہ میں اللہ سے کچھ لوں، تو اس واسطے یہ رات جاگی جاتی ہے۔ سمجھ میں آیا یہ رات کیوں جاگتے ہیں؟ سمجھ میں آیا؟ تو یہ رات اس واسطے جاگی جاتی ہے۔ اب سب سے بڑھ کر سب سے اہم بات، اب میں اس مضمون کے زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، کیونکہ یہ 2 یا 3 مرتبہ جو ہے لگاتار کنٹینیو شب برات میں بیان ہوا ہے، یوٹیوب پر موجود ہے، اور ہر سال ایک بیان ہمیں جو ہے سنتے رہتے ہیں رات کی فضیلت کا۔ اب جو نقطہ ہے وہ میں نے بیان کیا، اب میں مضمون کو بڑھانا چاہوں گا، جو مضمون میں آج بیان کرنا چاہتا ہوں، جس آیت کریمہ کی میں ساتھ نے خطبے کے دوران تلاوت کی ہے، وہ ہے سورہ تحریم کی آیت نمبر 8، جس میں اللہ تعالیٰ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، یعنی اے ایمان والو تم اللہ کے حضور رجوع کامل کے ساتھ خالص توبہ کرو۔ کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، توبوا الی اللہ، تم اللہ کے حضور رجوع کامل کرتے ہوئے توبۃ نصوحا، خالص سچی اور پکی توبہ کرو۔ اب اس آیت کریمہ کی روشنی میں سارا مضمون ہے آج کی رات کا۔ اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو رات ہے اپنی تقدیر کو بدلوانے کی، تو یہ
اس کی چابی توبہ ہے. کیا ہے اس کی چابی؟ کیا ہے؟ توبہ ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں جو فیصلے فرمانے والا ہے آنے والے شب برات تک، وہ ہمارے گزرے ہوئے اعمال کی طرح کرے گا. جیسے ہمارے پچھلا سال جو گزرا، پچھلی شب برات سے اب تک جو ہمارے اعمال گزرے، جیسے ہم ایام گزارے، ان کے تحت اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائے گا. اسی اعمال کے تحت اللہ تعالیٰ اب ہمارا اگلا سال بنائے گا. تو اب جو سال گزرا سو گزرا. اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ اپنے سال بھر گزرے ہوئے اعمال پر غور و فکر کرو کہ پچھلے شب برات سے لے کر اب تک میں کیا کرا، میں نے کیا کیا. اس پر غور و فکر کرو. فکر کر کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دے وہ دے وہ دے کر کے مانگنے کے بجائے اپنے اعمال کو یاد کر کے، اپنے گناہوں کو یاد کر کے توبہ کرو. توبہ کیسی کرنا؟ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا الَّلَّهِ تَوْبَةً نَصُوحًا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پورا رجوع کامل کرتے ہوئے سچے دل سے اس کی بارگاہ میں حاضر ہو کر خالص سچی اور پکی توبہ کرنا. سچی اور پکی توبہ کرنا. اب چونکہ ہمیں خانقاہی نظام والے، اولیاء اللہ کو ماننے والے، ہمارا ہر بیان، ہر تقریر اولیاء اللہ کی نسبت سے ہوتی ہے. اس واسطے ہمیں دین اسلام کو بھی سمجھے تو اولیاء اللہ کی زبان سے سمجھنے والے، قرآن کو بھی سمجھے تو ہمیں اولیاء اللہ کی زبان سے سمجھنے والے، نماز بھی اگر پڑھے تو ہمیں یہ دیکھنے والے کہ اولیاء اللہ کیسا پڑھے. ہمیں روزہ بھی رکھے تو اولیاء اللہ کے اعمال کو دیکھ کر. مختصر یہ کہ ہر عمل ہم کیا کرتے ہیں؟ اولیاء اللہ کے اعمال کو دیکھ کر کرتے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. اب اولی الامر منکم میں حکمران بھی آتے ہیں اور اولیاء اللہ بھی آتے ہیں. حکمران اولیاء اللہ جو ہے نا، جب ظاہر کا معاملہ لے لیں تو حکمران ہمارے اولی الامر کے درجے میں آتے ہیں. جب دین کا معاملہ، باطنی معاملہ لے لیں تو اولیاء اللہ ہمارے اولی الامر منکم میں جو ہے نا، اولیاء اللہ ہمارے رہبر، ہمارے بڑے، ہمارے حکمران کون ہیں؟ اس راہ میں اولیاء اللہ ہے. تو اب اولیاء اللہ کے اس فرمان کے مطابق جو میں آج بیان کرنے جا رہا ہوں، امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے تربیت کردہ ان کے اقوال اور ان کی باتوں سے، یہ سورہ التوبہ کی آیت نمبر 126 ہے. اللہ تعالیٰ دیکھیں توبہ کو جو ہے نا اتنا افضل بنایا ہے، اتنی افضل چیز ہے اور اتنی اہم چیز ہے. اولیاء اللہ نے فرمایا یہ توبہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کی اور اپنی تقدیر سنوارنے کی ایک چابی ہے. توبہ کیا ہے؟ چابی ہے. اور کئی بزرگان دین اولیاء اللہ نے فرمایا کہ توبہ ایک سیڑھی ہے. کیا ہے؟ توبہ ایک سیڑھی ہے جسے کرتے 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 جو ہے نا بندہ مقام اونچا پاتا جاتا ہے. جتنا توبہ کرے گا اتنا مقام اونچا ہوگا. اور یہ توبہ ایسی سیڑھی ہے جو بندے کو خدا تک پہنچاتی ہے. کیا ہے؟ توبہ ایسی سیڑھی ہے جو بندے کو خدا تک پہنچاتی ہے، خدا سے ملاتی ہے. تو اس آیت کریمہ میں سورہ التوبہ کی، اب یہ سورت دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ ایک سورت کا نام ہی سورہ التوبہ رکھا ہے. یہ پوری سورت کا نام ہی سورہ التوبہ ہے. تو اسی سورہ التوبہ کی آیت نمبر 126 ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن او مرتین ثم لا یتوبون ولا هم یذکرون. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کیا وہ نہیں دیکھتے کہ وہ ہر سال میں ایک بار یا دو بار مصیبت میں مبتلا کیے جاتے ہیں. کیا فرما رہا اللہ تعالیٰ؟ کیا وہ نہیں دیکھتے کہ وہ ہر سال ایک بار یا دو بار مصیبت میں مبتلا کیے جاتے ہیں. ثم لا یتوبون ولا هم یذکرون. پھر بھی وہ توبہ نہیں کرتے اور نہ ہی نصیحت پکڑتے. دیکھو کتنی اہم آیت ہے، کتنی اہم آیت ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لکھا ہے کہ صوفیاء کرام کی توجہ دیکھو کیسا جاتی ہے. اب قرآن پڑھنے والا اگر کوئی عام ملا ہو، عام مولانا ہو، عالم ہو، تو وہ سمجھے گا کہ یہ آیت
काफिरों के हक में नाजिल हुई या गैरों के हक में नाजिल हुई या इस्लाम दुश्मनों के हक में नाजिल हुई, इस तरह तस्वर करके पढ़ के चला जाएगा। मगर कुरान पाक हर दौर में राह हिदायत है। अब ये आयत गैरों के हक में है ये कहकर हम छोड़ नहीं सकते इसे। ये उलमा का काम है, ये हमारे काम की नहीं। छोड़ो दूसरे को बोले अल्लाह कर गुजारना, ये कौन करते हैं काम? उलमा करते हैं। मगर औलिया अल्लाह जो है ना, उनकी नजर अलग रहती है। तो औलिया अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक तआला ने जो फरमाया ये शाबान की रात, ये तौबा की रात है। क्या की रात है? तौबा करने की रात है, अपने गुनाहों से तौबा करना। अगर बंदा ये ख्याल किया कि मैं कौन सा ऐसा बड़ा गुनाह करूंगा तौबा करने को, मैं तो सारी जिंदगी नमाज पढ़ूंगा अल्लाह अल्लाह कर गुजारूं, तो ये हो ही नहीं सकता कि बंदा जो है ना गुनाहों से पाक हो। यहाँ तक कि खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम फरमाई। क्या करे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? दिन में 70 मरतबा तौबा और इस्तिग़फ़ार करते थे ने हदीस पाक में सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 70 मरतबा तौबा और इस्तिग़फ़ार किया करते थे। ये किस वास्ते? क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माज़अल्लाह गुनाह थे? नहीं, हरगिज नहीं। तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से कोई गुनाह सदर होता था? इम्कान भी ना था, सोच भी नहीं सकते, सोचने वाला भी गुनहगार है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस चीज पर तौबा और इस्तिग़फ़ार किया करते थे? तो इसकी तशरीह में फरमाते हैं सूफे कराम औलिया अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह तबारक तआला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम ऐसा अता फरमाया कि अल्लाह ताला हर वक्त हर लम्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना वस्ल अता करता था, है ना। आयत करीमा में इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, मैं हर वक्त हर लम्हा मेरे हबीब को अपना वस्ल अता कर रहा हूँ। अल्लाह दरूद पढ़ रहा है का माना है बताया सूफिया इकराम ने कि जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं और मेरे फरिश्ते हमेशा मेरे हबीब पर दरूद पढ़ रहे हैं, तो अल्लाह दरूद क्या पढ़ रहा है? जब हमें हुक्म दिया तो हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, इस तरह हम दरूद पढ़ते हैं। तो अल्लाह पढ़ रहा तो क्या पढ़ रहा होगा? तो औलिया अल्लाह फरमाते हैं तो अल्लाह ताला इस तरह के अल्फाज नहीं पढ़ता। अल्लाह ताला का दरूद पढ़ना ये है कि अल्लाह ताला हर वक्त अपने हबीब को अपने करीब करीब करता जा रहा है। तो ये दरूद पढ़ने का माना है अल्लाह ताला का। तो जितना अल्लाह ताला सरकार को करीब कर रहा है वो उतना करीब होते जा रहे हैं। अब तक कितना करीब हुए और कितना वस्ल पाया ये अल्लाह को मालूम, रसूलुल्लाह को मालूम। तो ये युसल्लून का माना है। तो अल्लाह ताला अपने हबीब को वस्ल अता कर रहा है। तो ये वस्ल यानी हर लम्हा अल्लाह के करीब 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 होते जाना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो सरकार हर वक्त हर लम्हा अपने आमाल पर और अपने मकाम और मर्तबे पर गौर व फिक्र करते थे। जो ही आका अलैहिस्सलाम अपने अब के लम्हे को देखते थे तो ऊंचा नजर आता था, जो गुजरा हुआ उनका लम्हा देखते तो वो कमतर नजर आता था। फिर अल्लाह ताला उनको ऊंचा मकाम अता करता था। वादा है ना अल्लाह ताला का, हर वक्त दरूद पढ़ रहा है, हर वक्त अपना वस्ल अता कर रहा है। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम ऊंचा हर लम्हा होता था। तो हर लम्हा आका देखते थे कि मेरा मकाम ऊंचा हुआ, फिर गुजरा हुआ लम्हा देखते थे तो छोटा नजर आता था, फिर देखते थे तो फिर वो लम्हा ऊंचा हुआ, फिर ये लम्हा नीचा, इस तरह ऊंचा ऊंचा होता जाता था। तो अपने हर गुजरे हुए अपने मकाम मर्तबे को देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौबा और इस्तिग़फ़ार किया करते थे। कितनी ऊंची बात है, गुनाह नहीं। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गुनाहों पर तौबा और इस्तिग़फ़ार नहीं करते थे। ये हम ना सिखाने के वास्ते कि बंदे अगर हर लम्हा तू अपने आमाल पर गौर करेगा और अब तुझे तेरे आमाल हर वक्त कमतर नजर आते जाएंगे तो तेरे अंदर ये शऊर पैदा होता जाएगा कि मेरा ये जो लम्हा वक्त अब जो चल रहा है वो गुजरे हुए लम्हे से बेहतर है या बदतर है, बड़ा है या घटा है, क्या जैसे का वैसा है। ये गौर व फिक्र करके बंदा क्या करना, अपने अमाल पर गौर व फिक्र करके तौबा और इस्तिग़फ़ार करना। जितना बंदा तौबा और इस्तिग़फ़ार करेगा अल्लाह ताला उतना ही उसके मकाम व मर्तबे को बढ़ाता जाएगा। अब चूंकि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तौबा करते थे, तो अब ये रात शाबान की रात, शब बारात की रात, ये तौबा वाली रात है। अब अल्लाह ताला हमारे आमाल की फहरिस्त देखेगा, चेक करेगा। अब अगले साल तक
اسے کیا کیا دینا ہے، اس اعمال کے تحت اس کا حساب کتاب کر کے اب فیصلہ کرے گا اللہ تعالیٰ کہ اب اسے کیا دینا ہے۔ اس واسطے اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ اپنے گزرے ہوئے اعمال کو غور و فکر سے دیکھو کہ سال بھر گزرے ہوئے میں نے کیا کیا، کتنی نمازیں پڑھی، کتنے روزے رکھے، کتنا صدقہ کیا، کتنا زکوٰۃ دیا، کتنی لوگوں کی مدد کی، دین کی خاطر کیا کیا، اپنے خاطر کیا کیا۔ یہ سب غور و فکر کر کے آج کی رات توبہ کر کے آگے کیا کرنا ہے اس کا فیصلہ تم کرو، اسی مطابق اللہ تعالیٰ تمہارا فیصلہ کرے گا۔ کیا؟ اس کے مطابق اللہ تبارک تعالیٰ تمہارا فیصلہ کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا، کیا وہ نہیں دیکھتے کہ وہ ہر سال میں ایک بار یا دو بار مصیبت میں مبتلا کیے جاتے ہیں؟ تو بندہ اپنے اعمال کے باعث، بد اعمالی کے باعث ایک بار یا دو بار ہر برس کسی نہ کسی مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے۔ اب یہ اپنے آپ پر غور کرو، ہر کوئی غور کرنا کہ جو سال گزرا مصیبت آئی تھی نہیں آئی تھی، پریشانی آئی تھی یا نہ آئی تھی، وہ کیوں آئی ہوگی؟ کیا اللہ تعالیٰ ہمیں ستانا چاہتا ہے؟ معاذ اللہ، ہمیں ستا کر اللہ تعالیٰ کو کیا ملے گا؟ کچھ نہیں، وہ تو محبت کرتا، قسم کھا کے بولا ہے حامیم، یعنی مجھے میرے بندوں سے جو محبت ہے میں اس کی قسم کھا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی اپنے بندوں سے محبت کی، تو اللہ تعالیٰ کو کیا غرض ہے ہمیں تڑپانے کی، ستانے کی، جلانے کی؟ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے، اگر کچھ دینا ہو تو، بندے کو کچھ نعمت عطا کرنا ہو تو آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے، وہ بات الگ ہے۔ مگر ایک بندہ عام جو دنیا داری میں مبتلا ہے، اسے جب پریشانی ایک بار یا دو بار ہر سال آ رہی تو سمجھنا کچھ نہ کچھ ایسا غلط کام میرے سے ہو رہا ہے، اور اس کی معافی تلافی کے واسطے میں کچھ نہیں کر رہا، اس کی معافی تلافی کے واسطے میں کچھ نہیں کر رہا۔ اس واسطے اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا اس آیت کریمہ میں، سورہ توبہ کی آیت نمبر 126 ہے، ثم لا یتوبون ولا هم یذکرون، پھر بھی وہ توبہ نہیں کرتے۔ ہر سال یہ کیا دو مصیبتیں آتے جاتے، آتی ہی آتی مصیبت جھیلتا بندہ، مگر غور نہیں کرتا اس کے اوپر، یہ کیوں آ رہی ہے، میں کہاں چپ رہوں، میرا عمل کہاں غلط ہو رہا ہے، میرے ہاتھ سے کیا غلطی سرزدی، اس پر غور کرو۔ اولیاء اللہ فرماتے ہیں اس پر غور کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ثم لا یتوبون، پھر بھی وہ توبہ نہیں کرتے۔ ہر سال اسی گندگی میں پڑے رہنا، وہی گناہ کرنا، وہی غلطی کرنا، مصیبتیں جھیلنا، پھر وہ مصیبت کو کسی نہ کسی طرح سے اس مصیبت سے پار ہونا، پھر وہی غلطی کرنا۔ تو تمہیں شعور کیوں نہیں توبہ کا؟ یہ معنی ہے ثم لا یتوبون، پھر بھی وہ توبہ نہیں کرتے، ولا هم یذکرون، اور نہ ہی نصیحت پکڑتے۔ جو مصیبت آتی، پریشانی اٹھاتا بندہ، اس سے نصیحت نہیں لیتا۔ یہ مصیبت آتی ہے نصیحت لینے کے واسطے، اس پر غور و فکر کر کے کیا کرنا، اس سے ہمیں نصیحت لینا، ہمارا شعور بیدار ہونا۔ یہ مصیبت ہے، نہ جانے کون سے گناہ سرزد ہوا، کس گناہ کی باعث اللہ تعالیٰ نے شب برات میں میرے اعمال نامے میں لکھ دیا تھا، ہے نا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے واسطے یا غلط فیصلہ کرنا یا مصیبت کا فیصلہ کرنا، اللہ تعالیٰ کو غرض نہیں ہے اس چیز کی۔ تو ہمارا سال بھر کا عمل کچھ نہ کچھ حرام کام ہمارے سے ہوا رہے گا، کچھ نہ کچھ ناجائز کام ہمارے سے ہوا رہے گا، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کے ازالے کے واسطے کہیں اس بندے کو آخرت میں مصیبت نہ اٹھانا پڑے، اس واسطے اللہ تعالیٰ ابھی مصیبت میں مبتلا کر دیا۔ تو یہ کیا دو مصیبتیں آئیں، تو ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام کیا ہے؟ وہ مصیبت دیتا بھی ہے بھلائی کے واسطے ہمارے، تاکہ ہمارے گناہ بخشے جائیں۔ تو ہمارا کام کیا ہے؟ ہمیں توبہ کرنا، ایک تو اس مصیبت کے اوپر غور کرنا، اپنے بد اعمالی کی طرف نظر کرنا، اس مصیبت کو دیکھ کر نصیحت پکڑنا اور توبہ کرنا، یہ ہمارا کام ہے۔ پھر سورہ مائدہ کی آیت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کوٹ فرمائی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 39 میں، فَمَن تَابَ مِن بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، یعنی پھر جو شخص اپنے آپ پر ظلم کر لینے کے بعد توبہ اور اصلاح کر لے، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سکھایا ہے کیا؟ جو شخص اپنے آپ پر ظلم کر لینے کے بعد توبہ اور اصلاح کر لے تو بے شک اس پر رحمت کے ساتھ اللہ رجوع فرمانے والا ہے۔
تو بے شک اللہ اس پر رحمت کے ساتھ رجوع فرمانے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اب انہیں دینے کو بٹایا حضرات، کل صبح سے ہمارا نامہ اعمال جو ہے نا، ہمارا تقدیر کا صفحہ فرشتوں کے ہاتھ میں جانے والا، بٹنے والا، اگر ہم نے توبہ کر لی آج کی رات، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا لیا، مانگ لیا اپنے گزرے ہوئے اعمال کو غور کر کے، اے اللہ آئندہ سال کل صبح سے جو سال آئے گا تو میری جو زندگی گزری اس میں جو میں نے گناہ کیے تھے، اب وہ گناہ اب میں نہیں دہراؤں گا۔ جب یہ بندہ سچی توبہ، توبۃ نصوحہ، سچی اور پکی خالص توبہ کر لیا تو تب اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ بے شک اللہ اس پر اپنی رحمت کے ساتھ رجوع فرمانے والا ہے۔ پھر ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ بڑا بخشنے والا اور بہت رحم فرمانے والا ہے۔ اللہ رحم فرمانے کے واسطے بیٹھا ہے، دینے کے واسطے بیٹھا ہے، اسے اپنے بندوں سے اتنی محبت ہے ہی، وہ اپنے بندوں کو تڑپتا اور ترستا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا، مگر یہ بندہ ہے اپنے واسطے بخشش و مغفرت مانگنا نہیں چاہتا، یہ توبہ کرنا ہی نہیں چاہتا، بار بار اسی میں لت پت ہے۔ کیوں ہے وہ مضمون آگے آئے گا۔ اب اس کی وضاحت میں امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں یہ بندہ ایسا کرتا کیوں ہے اور یہ توبہ ہے کیا؟ فرماتے ہیں امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جمیع لذات و خواہشات نفسانی، دنیا و آخرت سے باہر ہونا۔ توبہ کیا ہے؟ جمیع لذات، جمیع بولے تو ٹوٹل، خواہشات لذات، وہ خواہشات نفسانی، ٹوٹل اپنی نفسانی خواہشات بھی اور دنیا کی جتنی بھی خواہشات ہیں، لذات ہیں، دنیا اور آخرت، دنیا کی بھی ہے آخرت کی بھی ہے، آخرت کی لذات اور دنیا کی لذات اور پورے اپنے نفسانی خواہشات سے باہر ہونا، اس کا نام توبہ ہے۔ توبہ کسے کہتے ہیں؟ خالص میں توبہ کرتا ہوں، توبہ توبہ نہیں۔ توبہ کسے کہا جاتا ہے؟ دنیا کی بھی آخرت کی بھی پورے کی پوری لذات اور خواہشات سے باہر ہونا، اور جو چیز خدا سے باز رکھے اس سے منہ پھیرنا، جو چیز ہمیں خدا کے دروازے تک پہنچنے نہیں دے رہی اس سے باز رہنا، یعنی ہمیں بزنس میں، اپنے کاروبار میں، اپنے دکان میں، دھندے میں، کھیتی باڑی میں ایسا مبتلا ہوئی کہ ہمیں مسجد کو جانے کا وقت نہیں، مسجد میں قدم رکھنے کا ہمیں وقت ہی نہیں، ایسا اپنے آپ کو مشغول کر لے سا دنیا میں۔ تو اگر کوئی چیز ایسی ہے جو ہمیں خدا کے دروازے تک پہنچنے نہیں دے رہی، اللہ کے گھر تک جانے نہیں دے رہی، تو ایسی چیزوں سے باز رہنا، اس سے کیا کرنا؟ باز رہنا، کہ وقت نکالنا کہ مجھے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے بھی کچھ کرنا ہے۔ سوچو یہ بندہ کون سوچتا ہے سال بھر میں؟ ہر وقت ہر لمحہ اپنے بزنس کو بڑھانے کی فکر رہتی ہے اپنا، ہر وقت ہر لمحہ اپنے بزنس کو بڑھانے کی فکر۔ کوئی 5,000 کما رہا ہے تو اسے خواہش ہوتی ہے کہ میں 10,000 والا کام ڈھونڈوں، کوئی 10,000 کما رہا ہے تو اسے فکر ہوتی ہے کہ میں 50,000 والا ڈھونڈوں۔ 50,000 والا کیا کرتا ہے؟ 1 لاکھ کا ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے، 1 لاکھ والا 2 لاکھ کا ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہر بندہ اسے ڈبل کرنے کی خواہش میں لگے رہتا ہے، مگر کبھی یہ نہیں فکر کرتا آج یہ بزنس کرتے ہوئے 1 وقت کی نماز مل رہی، کاش کوئی ایسا بزنس تلاش کروں کہ بزنس بھی ہوئے اور نماز 3 وقت کی ملے یا 5 وقت کی ملے۔ یہ کوئی بھی پلاننگ کرتا کیا ہے؟ آج کے دور میں کوئی بندہ ایسا جو اس طرح سوچے کہ میں کوئی ایسا بزنس، ایسا کاروبار کرنا کہ اللہ تعالیٰ سے میرا رابطہ قائم ہونا، میرا بزنس بھی چلنا، میری دنیا بھی ہوتے رہنا، اور اللہ تعالیٰ کے گھر بھی آنا جانا، میرا عبادت وغیرہ، ایسا کون سوچتا ہے؟ یہ نہیں سوچتا بندہ کو۔ تو امام غزالی فرماتے ہیں توبہ اس کا نام ہے۔ توبہ خالی میں گناہ نہیں کرتا یہ سوچنا توبہ نہیں، توبہ اس کا نام ہے کہ ہر لذات خواہشات سے دور ہو کر اللہ تعالیٰ سے رابطہ کاٹنے والی جو چیز ہے اس سے باز آنا اور اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق جوڑنا، یہ توبہ ہے۔ توبہ اس کا نام ہے۔ توبہ بولے تو ہمیں کیا سمجھتے ہیں؟ گناہ چھوڑ دیے توبہ کرے ختم، یہ گناہ کبھی ہوا تھا اس سے توبہ کیا ختم، یہ نہیں، توبہ اس کا نام۔ پھر آگے فرماتے ہیں اور پچھلے گناہوں سے شرمندہ ہو کر اللہ تعالیٰ کے سامنے عذر خطا کر کے معافی مانگنا بھی توبہ ہے۔ پچھلے گناہوں سے شرمندہ ہونا اور اللہ تعالیٰ کے سامنے عذر خطا، اپنی خطا کا جو ہے عذر پیش کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا، یہ
तौबा, इसका नाम तौबा है। यानी तौबा सिर्फ दिल के इरादे का नाम नहीं। इमाम गजाली फरमाते कि मैं कौन सा भी गुनाह नहीं करता, और दिल का इरादा कर लिया, कल दिल से इरादा करना कि मैं तौबा कर लिया, गुनाह नहीं करूंगा, तो इसका नाम नहीं है। बाकायदा एक अमल का नाम है। तौबा क्या है? एक अमल का नाम है। हमारे हाथों से अच्छा अमल शुरू होना, सरजद होना, तो तब हमें तौबा करे। ऐसा ऐ अल्लाह मैं गुनाह नहीं करता बोल को घर में बैठ गया, सब छोड़ गए, तो इसका नाम तौबा नहीं। तौबा किसका नाम है? गुनाह छोड़ना और नेक अमाल पर लगना, इसका नाम तौबा है। फिर आपने कुरान पाक की ये आयत कोट की है, सूरा अत-तहरीम की आयत नंबर 8, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह के हुजूर रुजूए कामिल से खालिस तौबा करो। खालिस तौबा करने का माना ये है कि अल्लाह ताला की बारगाह में सच्चे दिल से तौबा करके नेक आमाल की तरफ लग जाना। फिर आप फरमाते हैं, सूरा अन-नूर की आयत नंबर 31 आपने कोट की है, फरमाते हैं वतूबू इलल्लाहि जमीआ अय्युहल मुमिनून लअल्लकुम तुफलिहून। तो इसका फायदा क्या है? तौबतन नसूहा का फायदा क्या है? फरमा रहा है अल्लाह तबारक व तआला, तुम सब के सब अल्लाह के हुजूर तौबा करो ऐ मोमिनो, ताकि तुम फलाह पा जाओ, ताकि तुम फलाह पा जाओ। कैसे फलाह पा जाओ? फरमाते हैं तफसीर के अंदर इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह, अल्लाह ताला ये फरमाना चाह रहा है कि ऐ मोमिनो, ऐ ईमान वालो, सब के सब अल्लाह के हुजूर सच्ची तौबा करो, ताकि उसके अता करदा अहकाम पर अमल पैरा होकर फलाह पा जाओ। तो तौबा क्या है? नेक आमाल करना, अल्लाह ताला के हुक्म के तहत हमारे आमाल अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हमारे आमाल शुरू होना, ये सच्ची तौबा है। तौबा का माना सिर्फ गुनाहों से बचे रहना नहीं है। फिर फरमाते हैं यानी ऐसी तौबा करो कि फिर कभी गुनाह का ख्याल भी ना आए, गुनाह का ख्याल भी ना आए। और सारे गुनाहों की जड़ दुनिया है। फरमाए सारे गुनाहों की जड़ दुनिया और दुनिया की मोहब्बत। फरमाते हैं दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। दुनिया की मोहब्बत क्या है? हर गुनाह की जड़। मैं इतने कमाना, उतने कमाना, ये बिजनेस करना, वो करना, ये करना, ये करना, दुनिया करना कराई, दुनिया कराती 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 उस वक्त तक कराती जब तक हमारा कदम कब्र में नहीं पड़ता, तब तक दुनिया कराते ही रहती। कई ज़ईफ से ज़ईफ लोग, बूढ़े से बूढ़े ऐसे रहते हैं, उनको अभी भी पैसों की ख्वाहिश रहती, अभी भी पेंशन की ख्वाहिश रहती, चलने नहीं आया तो परवाह नहीं, बैठ को पैसे गिनने की ताकत रहती हमेशा। यानी उनका ध्यान इसी तरफ रहता है कि दुनिया दुनिया, माल दौलत, पैसा, कब्र की फिक्र नहीं। अब ये बंदा सोचता नहीं कि अब मेरा आखिरी दौर है, अब इसके आगे मेरी कोई दूसरी मंजिल आनी नहीं है। बच्चा था तो जवान हुआ तो और जवान हुआ, तंदुरुस्त हुआ, फिर उम्र ढलती गई, अब बुढ़ापा आया। बुढ़ापे के बाद में क्या आएगा? वापस जवानी नहीं आएगी, वापस ना ही बचपन आएगा। अब क्या आएगा? आएगी तो सामने कब्र ही आएगी, मौत ही आएगी। तो उस वक्त क्या करना? सिर्फ और सिर्फ बंदे को शुरू से अगर अपने जिस्म को, अपने अकल को, अपने होश को ये तरबियत देते रहे कि एक दिन मुझे कब्र में जाना है, जितना भी कमा लो, चाहे खानका बनाए, चाहे घर बनाए, चाहे बंगला बनाए, चाहे गाड़ियां लो, कुछ भी करो, हमेशा इस ज़हन में ख्याल रखो एक दिन ये यहाँ रहने वाला। जरूरत के मुताबिक वो बनाना भी है, इस्तेमाल भी करना है, जरूरियात पूरी भी करना है, बीवी बच्चों का एहतमाम भी करना है, मगर हमें उसके ताबे नहीं होना, वो हमारे ताबे रखना है। हम उसके ताबे नहीं होना, वो चीजें हमारे ताबे रहना। अल्लाह रसूल की नाफरमानी करके, और खास कर बता दूं कि जुमा की नमाज के हवाले से, यूं ही जुमा की अज़ान हुई, जुमा की अज़ान के बाद से जुमा की नमाज तक जितना हमें कमाते हैं वो हराम है। क्या है? सूरा जुमा के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि यूं ही जुमा की अज़ान हो जाए तो अल्लाह की इबादत की तरफ से घर की तरफ दौड़ो, जब नमाज मुकम्मल हो गई तो फिर माश तलाश करो, रोजी रोटी की तरफ दौड़ो। तो कुरान पाक का हुक्म है। अब हमें क्या करते हैं? जुमा की अज़ान भी तो भी हम ना काम बहुत रहा, फिक्र नहीं रहती। जुमा की नमाज सेकेंडरी, काम पहला है क्या नहीं? हमारा हालत ऐसा है क्या नहीं? तो याद रखना वो हराम काम का फैसला आज की रात होगा।
کتنے تمہیں جمعہ کی نماز چکائیں، کتنے جمعہ کی اذان کے بعد جمعہ کی نماز ختم ہونے تک وہ 2 گھنٹے میں کتنا کام کرے ہوتا حرام میں شمار ہے تمہارے. وہ حرام کا حساب آج نامہ اعمال میں اترنے والا، آنے والے سال اس کا صلہ ملنے والا. تو پھر تکلیف آئی یہ کیا 2 مرتبہ تکلیف میں مبتلا ہوئے، اللہ نہ کرے تو آدمی اس کا رونا روئے. بعد میں کیا کرتا بندہ، کہاں بھی تعویذ لے کر جا، نیمبو لے کر جا، یہ اتارا کر وہ کر، یہ اس کے طرف دوڑنا نہیں. پھر وہ آیا تھا کس واسطے؟ اپنی اعمال کے بد اعمالوں کے سبب آیا تھا، ہمارے گناہوں کے سبب آیا تھا. پھر فرماتے ہیں امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، دنیا کی محبت ہر گناہ کی جڑ ہے. دنیا اور اس کے مال سے تکلیف کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا. کیا فرما رہے؟ دنیا اور اس کے مال، دنیا اور اس دنیا سے کمائے ہوئے مال سے تکلیف کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا. تکلیف ہی ملنے والی. کیا کتنا دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں اتنی تکلیف ملنے والی، اتنی مصیبتیں برداشت کرنا بندہ. پیسہ کمانے کے واسطے بھی دنیا میں تکلیف اٹھانا نہیں، تکلیف ہی ہے. تو جتنا تکلیف کرے گا اتنا اٹھائے گا اتنا پیسہ ملے گا. جتنا تکلیف اٹھائے گا دنیا کے پیچھے لگ کر اتنا پیسہ کمائے گا. پھر جتنا پیسہ آئے گا اتنی تکلیف ہی ہے. وہ کیا قبر میں آنے والا نہیں. قبر میں آئے گا تو وہ مال ازدہا کی شکل میں آئے گا. فرمائے گا حدیث پاک، جتنا مال چھوڑ کر جاؤ گے اتنا مال ایک ازدہے کی شکل میں آئے گا. اگر حلال تھا تو اللہ تعالیٰ چھوڑ دے گا، اگر حرام اس میں شامل تھا تو وہ ازدہا بن کر ڈھستا رہے گا قبر کے اندر. یہ فرمایا گا حدیث مبارک. اس واسطے اولیاء اللہ اپنے پاس کچھ رکھتے نہیں تھے. آج کمایا آج کھایا، حساب کلیئر. جو بھی ہوتا تھا آخری رضا کے وقت، موت کے وقت اپنے بچوں کو نصیحت کرتے تھے، میرے پاس اتنے پیسے ہیں، تو جتنے ضرورت دے باپ، آج بات تقسیم کرو، ختم. مال جو ہے نا رکھ کر نہیں جاتے تھے. خوف رہتا تھا، ڈر رہتا تھا ہمیشہ کہ کہیں قبر میں نہ حاضر ہو جائے. سمجھے؟ تو دنیا، امام غزالی فرماتے ہیں رحمۃ اللہ تعالی علیہ، دنیا اور اس کے مال سے تکلیف کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا. آپ نے اس ضمن میں مسلم شریف کی حدیث کوٹ فرمائی. فرماتے ہیں دنیا، اسی واسطے دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے. دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. یہ قید خانہ ہے دنیا. کیوں؟ کیونکہ یہ سارے کنڈیشنز ہے، رولز ہے. ہمارا رپورٹ آزاد نہیں چھوڑے سا ہم نا مسلمانوں کو کیا کرے سا ایک قوانین کے دائرے میں قید کرے سا. اس قوانین کے دائرے میں ہم آزاد ہیں. ایسا نہیں کہ دنیا کماؤ مت، جماؤ مت، سٹاک مت رکھو، ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے حرام اور حلال کی تمیز سکھائی ہے اور لمٹ بتائی ہے کمانے کی اور خرچ کرنے کی. جتنا بھی کماؤ، انلمیٹڈ کماؤ، مگر اللہ رسول کا حق ادا کرتے ہوئے کماؤ. تمہیں 5 وقت کی نماز پڑھتے اللہ کی عبادت کرتے کرتے حلال طریقے سے کماؤ. تمہیں کروڑوں کماؤ، اربوں کماؤ، خربوں کماؤ، منع نہیں ہے اسلام کے اندر. نہ کمانا منع ہے، نہ جمانا منع ہے. سب جائز ہے، مگر ایک گوشے کی طرف بھاگنا منع ہے. صرف دنیا دنیا دنیا، مال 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 مال، پیسہ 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 کرنا منع ہے. یہ کن کے واسطے جائز ہے؟ یہ کافروں کے لیے جائز ہے. اس واسطے اللہ نے فرمایا دنیا کی اور اس کی مال کی قیمت اگر میرے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو میں کافروں کو ہرگز نہ دیتا. اللہ تعالیٰ کی نزدیک اس کی کچھ قیمت، اس کی حیثیت ہے ہی نہیں. جو اس کے پیچھے بھاگ رہا وہ اس مچھر کے پر سے بھی بدتر ہے. سمجھے؟ جو اس کے پیچھے بھاگتا ہے اللہ رسول کو ناراض کر کے، اس کا حق، اس کی حق تلفی کر کے، تو اس کی اس بندے کی حیثیت سیدھا سمجھ میں آتی ہے کہ اس مچھر کے پر سے بھی بدتر اس کی حیثیت ہے. تو انسان اور اشرف المخلوقات کہلانے کے وہ لائق ہی نہیں ہے بندہ. پھر آگے آپ نے ترمذی اور ابن ماجہ کی حدیث کوٹ فرمائی ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ دنیا ملعون ہے اور جو چیزیں اس میں ہیں وہ بھی ملعون ہیں. ملعون یعنی کیا؟ نکال دی گئی، باہر کر دی گئی. شیطان کو بولا نا اللہ تعالیٰ جا تجھے ملعون کر دیا، نکال دیا، باہر کر دیا، خارج کر دیا. تو دنیا ملعون ہے. یہ خارج کرے سو چیزاں، یہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ اٹھا کو پھینکا سو چیزاں. اللہ تعالیٰ اگر کسی کو اپنا بنایا ہے تو کسے بنایا؟ انسان کو بنایا. انسان میرا ہے کر بولا ہے، انسان میری شبیہ ہے کر بولا ہے. ہم نے انسان کو اپنی صورت پر تخلیق کیا کر بولا اللہ تعالیٰ. ان خلق آدم علی صورتہ ہی فرمایا. تو انسان کو اپنا کہا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، افضل البشر کہا. تو انسان کو اپنا بنایا اللہ تعالیٰ. اور یہ ساری چیزیں کیا ہوا؟ یہ خارج کی ہوئی چیزیں،
صرف انسان کو یہاں پر گزر بسر کرنے کے واسطے اسے خاکی جسم میں کھانا پینا استعمال کرنے کی چیزوں کے واسطے دنیا کو سجایا گیا ہے انسان کی خاطر، مگر انسان ہے اللہ کی خاطر۔ کس کی خاطر ہے؟ اللہ کی خاطر۔ اب انسان کو کس کا بننا چاہیے؟ اللہ کا بننا چاہیے، دنیا کا نہیں۔ تو دنیا یہ خارج کردہ چیز ہے اور یہ انسان اللہ کی امانت ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں دنیا ملعون ہے اور جو چیزیں اس میں ہیں وہ بھی ملعون ہے، سوائے ان چیزوں کے جو خدا کے لیے ہوں۔ یہ دنیا میں جتنی چیزیں جو چیزیں خدا کے لیے یعنی خدا تک رسائی کے لیے، خدا تک پہنچانے کے لیے جو چیزیں انسان کو اللہ تعالیٰ عطا کرا نا وہ اتنی چیز استعمال کرنا، باقی چیزیں جو ہے خارج کردہ ہیں، چونکہ سجائے نے یہ میلہ دیکھیں گے کس کے پیچھے بھاگتا ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ جتنا اسے اس کی رسائی تک جو چیزیں اسے رکھا ہے سہولت اتنا استعمال کرنا۔ پھر آپ فرماتے ہیں ایک حدیث پاک نے آپ نے کوٹ فرمائی ہے، جو دنیا سے محبت رکھتا ہے وہ اپنی آخرت کو نقصان پہنچاتا ہے۔ جو دنیا سے محبت رکھتا ہے وہ اپنی آخرت کو نقصان پہنچاتا ہے، اور جو آخرت سے محبت رکھتا ہے وہ دنیا کا نقصان کرتا ہے، وہ دنیا کا نقصان کرتا ہے۔ یعنی اب بندہ کرنا کیا؟ اگر آخرت سے محبت کیا تو دنیا کا نقصان، اگر دنیا سے محبت کیا تو آخرت کو اپنی نقصان پہنچایا۔ اب فائدہ کس میں ہے؟ بندے کا خود کا فائدہ کس میں ہے؟ فرماتے ہیں صوفیاء کرام کے اقوال ہیں، فانی دولت اور حقیر و ذلیل سرمایہ کے بدلے ہمیشہ اور باقی رہنے والی دولت حاصل کر۔ جب تو دنیا میں آیا تو نہ دنیا کی طلب کر نہ آخرت کی طلب کر۔ کیا فرما رہے؟ فانی دولت یعنی ختم ہو جانے والی دولت اور حقیر و ذلیل سرمایہ۔ یہ دنیا کا جو ہے نا مال پیسہ نہیں، موٹی زبان میں بولتے ہیں پیسہ تھوک رہے سرکار، یہ لگایا گیا تو مثال دیتے ہیں لوگ۔ تو فرما رہے فانی دولت ختم ہو جانے والی دولت، ختم ہو جانے والی دنیا اور یہ حقیر و ذلیل سرمایہ، اس کے بدلے اے بندے تو ہمیشہ باقی رہنے والی دولت حاصل کر۔ اب ہمیشہ باقی رہنے والی دولت کیا ہے؟ فرماتے ہیں ہمیشہ باقی رہنے والی دولت وہ صرف اور صرف وہ ذات خدا ہے۔ کیا ہے؟ ہمیشہ باقی رہنے والی دولت کیا ہے؟ ذات خدا ہے، وہ حاصل کر۔ اب وہ کہاں ہے؟ وہ کہاں ہے؟ فرماتے ہیں امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، سنو بہت اچھا مضمون ہے، بہت پیارا مضمون ہے، بہت نصیحت آموز باتیں ہیں۔ یہ کہاں کسی مسجد میں ملنے والے نہیں، یہ وہ کتابیں ہیں جو صوفیاء کرام اولیاء اللہ خود اپنے ہاتھوں سے لکھے سو۔ یہ کون سا مولانا تو نہیں سنا تھا، سمجھے نا؟ دین کنٹرول کر کے ہوش آواز کے ساتھ سنو، کام بھی سننے کو نہیں ملتے۔ فرما رہے امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اے بندے جب دنیا میں آیا ہے تو یہ دنیا بھی فانی ہے، یہاں جو تو مال کما رہا ہے وہ بھی فانی ہے، وہ بھی جو ہے نا حقیر و ذلیل سرمایہ ہے۔ اس کے پیچھے مت بھاگ، ایسی چیز کے پیچھے بھاگ جو ہمیشہ باقی رہے گی، ایسی چیز کے پیچھے بھاگ۔ اب ہمیشہ باقی رہنے والی چیز کیا ہے؟ وہ خدا ہے، وہ ذات خدا ہے۔ اب وہ کہاں ہے؟ فرماتے ہیں دنیا حرام ہے صاحبان آخرت پر۔ کیا بول رہے؟ دنیا حرام ہے صاحبان آخرت پر، جسے آخرت کی فکر ہے اس کے اوپر دنیا حرام ہے۔ پھر فرماتے ہیں آخرت حرام ہے دنیا والوں پر، دنیا والوں پر آخرت حرام، دنیا حرام آخرت والوں پر، اور آخرت حرام دنیا والوں پر۔ اور فرماتے ہیں یہ دونوں حرام ہیں، دنیا بھی حرام ہے آخرت بھی حرام ہے، یعنی دنیا کی خواہش و طلب بھی حرام، آخرت کی یعنی جنت کی حور و غرما کی وہاں کی نعمتوں کی وہ طلب بھی حرام ہے۔ کس پر؟ طالبان خدا پر۔ جو اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کو پانے کا خواہش مند ہے، اس کی ذات کو پانے کی طلب رکھتا ہے، اس کی معرفت حاصل کرنے کی طلب جو بندہ رکھتا ہے، جو طالب خدا ہے، اس کے اوپر دنیا تو حرام ہے ہی بلکہ آخرت بھی حرام ہے۔
क्या बोल रहे हैं, कितनी ऊंची बात बताए, समझ में आ रहा है। दुनिया की तो तलब रखना ये तो नाजायज है, दुनिया हराम है साहिबाने आखिरत पर, जो आखिरत के तलबगार हैं उनके ऊपर दुनिया हराम है, और आखिरत हराम है दुनिया वालों के ऊपर। जो दुनिया में गिर कर आया तो उसके ऊपर आखिरत का, उसके ऊपर हराम ही नहीं। तो फिर फरमाते हैं ये दोनों भी हराम है उन पर जो तालिबान खुदा है। फिर फरमाते हैं ऐ बंदे, सिवाय खुदा के किसी से मोहब्बत व उल्फत न रख। अगर तू अपने मोहब्बत का मरकज बनाना चाहता है तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात को अपनी मोहब्बत का मरकज बना, इसके सिवा किसी को अपनी मोहब्बत का मरकज न बना, क्योंकि हर चीज मिल जाएगी, खत्म हो जाएगी, सिर्फ जो बाकी रहेगी वो जाते खुदा है। अब वो कहाँ है उसकी तालीमात अलग है, फिर मौजू बदल जाएगा। मैं इसी मौजू का आगे कंटिन्यू करना चाहूंगा। फिर एक बंदा नवाज गेसुदराज रहमतुल्लाह ताला अलैह के पीर भाई हैं, उनके सिलसिले वाले हैं, वो फरमाते हैं इसी तौबतुन नसूहा के तफसीर में खालिस और सच्ची तौबा क्या है वो बयान फरमाते हैं। आपने एक हदीस कोट फरमाई है। देखो औलिया अल्लाह का शेवा कैसा है। औलिया अल्लाह जो भी बात बताते हैं, समझाते हैं, या तो कुरान की आयत या तो हदीस, या तो कुरान की आयत या तो हदीस, पहला कोट करके फिर समझाते हैं फलसफा। इस वास्ते इस्लाम को, दीन को समझना रहा तो औलिया अल्लाह का दामन पकड़ना। औलिया अल्लाह का दामन छोड़कर तुम्हें किसी मुल्ला पंडित के पीछे भागे तो ना खुदा मिलेगा, ना हिदायत मिलेगी, ना सीधी राह मिलेगी। इस वास्ते अल्लाह ने फरमाया ना, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम, सीधा रास्ता सिरात मुस्तकीम क्या है? सीधा रास्ता सिरात मुस्तकीम वो है जिन पर मेरा इनाम हुआ। अनअमत अलैहिम, इनाम याफ्ता बंदे, ये कौन है? अनम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदाए व सालिहीन, ये औलिया अल्लाह, इसमें नबी है, सिद्दीकीन है, शुहदा है, सालिहीन है, इनका दामन पकड़ो, ये सीधी रास्ता है। ये जो बताते हैं वो सीधी रास्ती है। क्या? इमाम गजाली सीधा रास्ता, इमाम हजर अस्कलानी सीधा रास्ता, इमाम जलालुद्दीन सयूती सीधा रास्ता, गरीब नवाज सीधा रास्ता, गौसे पाक सीधा रास्ता। सीधा रास्ता होना तो कहा ना, इमाम जाफर सादिक को पकड़ना, इमाम मोहम्मद तकी को पकड़ना, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को पकड़ना। वो छोड़कर हमारे मस्जिद का मौलाना क्या बोल रहा वो देखेंगे कि तो तुम्हें गए। मस्जिद का मौलाना बाद में, सबसे पहले गरीब नवाज, गौसे पाक, उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह ताला अलैह क्या बोले ये देखना, बंदा नवाज सरकार क्या बोले ये देखना। फरमा रहे हैं बंदा नवाज सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह के पीर भाई खास चिश्तिया सिलसिले के बुजुर्ग फरमाते हैं, हदीस पाक कोट कर रहे हैं, फरमाते हैं मौतो कब्ल अन तमूतु, ये हदीस पाक है, ये हदीस पाक है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मौतो कब्ल अन तमूतु, यानी मर जाओ कब्ल इसके कि तुम मार दिए जाओ, यानी मरने से पहले मर जाओ। क्या बोले सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? क्या बोले? ऐ बंदे मरने से पहले मर जा। अब इस तफसीर के हवाले से इस हदीस पाक की शरह करते हुए आप फरमाते हैं 10 मनाजिल तय करने के बाद, एक के बाद दिगरे 10 मंजिलें तय करने के बाद ये मकाम व मर्तबा हासिल होता है। कौन सा? मरने से पहले मर जाने का मकाम मर्तबा कब हासिल होता है? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हुक्म है। आपने फरमाया कि मर जाओ, मरने से पहले मर जाओ, इससे पहले कि तुम्हें मौत आए। अब ये मरना क्या है, ये कैसे हासिल होता है? तो फरमाते हैं औलिया अल्लाह कि 10 मंजिलें तय करने के बाद ये मुकाम हासिल होता है। 10 मंजिलें तय करने के बाद बंदे को मरने से पहले मरना नसीब होता है। तो फरमाते हैं इसकी सबसे पहली मंजिल तौबा है। क्या है? मरने से पहले अगर तुम मरना चाहते हो तो इसकी सबसे पहली मंजिल तौबा है। तो अल्लाह ताला ने तौबा को कितना ऊंचा बनाया होगा, कितना ऊंचा दर्जा दिया होगा, तो तौबा की कितनी अहमियत होगी। तो ये रात है ही तौबा की रात। तो औलिया अल्लाह फरमाते हैं अगर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक मरने से पहले मरना चाहते हो, वो 10 मंजिलें तय करना चाहते हो, तो पहली मंजिल पर कदम रखो और पहली मंजिल तौबा है। पहली मंजिल क्या है? तौबा है। और तौबा कैसी करनी है
وہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ پھر فرماتے ہیں کہ سچی توبہ کی حقیقت یہ ہے کہ موت سے پہلے اپنے اختیار سے حضرت لا یزالی کی طرف واپس ہو جاؤ۔ کیا فرما رہے ہیں؟ سچی توبہ کی حقیقت کیا ہے؟ حقیقی اور سچی توبہ کسے کہتے ہیں؟ وہ فرما رہے ہیں موت سے پہلے، موت جو انسان موت آتی ہے نا، وہ موت آنے سے پہلے اپنے اختیار سے، موت آنے سے پہلا اپنے اختیار سے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لو، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لو یا اس کی معرفت حاصل کر لو۔ یہ معنی بنتا ہے ہمیں مرنے سے پہلے کیا کرنا؟ اللہ تعالیٰ کی کچھ نہ کچھ معرفت ہمیں حاصل کر لینا۔ جیسے کہ موت کے بعد اضطراراً واپس ہوگا۔ اب بندہ مرنے کے بعد کہاں جاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہونا نہیں، اللہ کے حضور پیش ہونا نہیں، اس کے پاس ہی جانا۔ تو مرنے کے بعد تو وہ مجبوراً موت، زبردستی کی موت۔ میں نہیں مرتا بولے تو بستا کیا انسان؟ میں مرنا، ایک تو بندہ دنیا میں ایسا کوئی نہیں جو مرنا نہیں چاہتا، ہر بندے کو جینے کی خواہش رہتی، جتنا بھی بوڑھا ہوا، جتنا بھی تکلیف ہوا، تو پھر انہیں موت سے ڈرتا ہے، مرنے سے ڈرتے رہتا ہے، گھبراتے رہتا ہے، موت بولے تو گھبراتے رہتا ہے، کیسا مرنا ہے، سب کو کیسا آنا۔ تو ایسی دنیا سے محبت کرنے والی کی حالت ایسی بن گئی، جتنی بھی تکلیفات آئے جو بھی ہے دنیا چھوڑ کر جانا نہیں چاہتا، تو پھر بھی موت اسے چھوڑتی کیا؟ نہیں چھوڑتی، زبردستی اسے گھسیٹ کر لے جاتی۔ تو جو بندہ جبرن موت مرتا ہے انہیں کہاں پیش ہوتا ہے؟ اللہ کے حضور ہی پیش ہونا۔ تو یہ فرما رہے ہیں اضطرارن، یعنی اس کا حکم آ کر جو موت تمہیں اچک لے جاتی نا، کہاں لے جاتی؟ اللہ کے پاس لے جاتی موت، ہے نا۔ اس واسطے موت کو فرمایا گیا، موت ایک پل کی طرح ہے جو بندے کو اللہ سے ملاتی ہے۔ بندہ جو ہے نا مرنے کے بعد اللہ کے حضور پیش ہوتا، آدمی چھوڑے ہوتا کیا؟ نہیں ہوتا، یہ مرنا ضروری ہے اسے۔ تو وہ فرما رہے تو ایک راستہ، ایک علم، ایک چیز ایسی ہے تو تمہیں زندہ رہ کر، دنیا میں رہ کر اللہ تعالیٰ کی کچھ نہ کچھ معرفت حاصل کر سکتے ہو۔ اگر وہ معرفت حاصل تمہیں ہو گئی تو تمہیں دنیا میں رہ کر بھی تم مرنے سے پہلے مر گئے جیسا، سمجھے؟ مرنے سے پہلے مرنا کسے کہتے ہیں؟ مر کر اللہ کے حضور پیش ہونے، زبردستی کی موت، مجبوری کی موت، نہ چاہتے ہوئے مر کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب پیش ہوتا نہیں تمہیں، تو وہ موت کے بعد پیش ہونے سے بہتر ہے کہ پہلے ہی مر جاؤ اور اس کے حضور پیش ہو جاؤ۔ تو یہ منزل شروع کہاں سے ہو رہی؟ توبہ سے ہو رہی۔ ایسی توبہ کرو کہ ہمارے گناہ تو دور، ہمارے ہاتھوں سے گناہ سرزد ہونا تو دور، ہمارے ذہنوں میں گناہ کا خیال بھی نہ آنے پائے۔ تو ایسا توبہ ہو گئی اور اس توبہ کے تحت اعمال شروع ہوئے تو بندے کو خود بخود اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل ہونا شروع ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ ایسا کچھ نہ کچھ اہتمام کرتا ہے۔ جب شروع ہو جاتی تو اسے، جب اللہ تعالیٰ کی جتنی معرفت اسے آتی جاتی ہے اتنا بندہ مرتے گئے جیسا۔ جب اللہ تعالیٰ کی مکمل معرفت اسے آ گئی تو بندہ پورا مردہ بن جاتا ہے، یعنی اسے دنیا میں رہ کر بھی وہ دنیا اسے کچھ چھوتی نہیں۔ دنیا میں رہتا ہے مگر دنیا اس کے اندر نہیں رہتی، وہ دنیا میں رہتا ہے، وہ دنیا میں رہتا ہے، دنیا اس کے اندر نہیں رہتی۔ تو اسے کہا گیا حدیث پاک میں، مر جاؤ مرنے سے پہلے، مر جاؤ اس سے پہلے کہ تمہیں موت آ جائے۔ تو پھر فرماتے ہیں جیسے کہ موت کے بعد اضطراراً واپس ہوگا، اس طرح بندے جیتے جی اپنے اختیار سے اس اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ جا۔ اس طرح تو دوست کے پاس جانا ضروری ہے، اس طرح تو دوست کے پاس جانا ضروری ہے، مگر ایسا شخص اللہ کے نزدیک محبوب نہیں ہے۔ کون سا؟ زبردستی کی موت مرے سالا، مجبوری کی موت مرے سالا۔ اب مرنے سے پہلے جو بندہ مرتا ہے، موت آنے سے پہلے جو اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے حضور، اس کے قرب میں، اس کے قربت میں جو داخل ہوتا ہے، اسے عزت ہے، احترام ہے، اللہ تعالیٰ اسے اپنی ولایت کا درجہ عطا کرتا ہے، اپنا ولی بناتا ہے۔ جو بندہ مرنے کے بعد پہنچتا ہے تو اس بندے کے اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی قدر قیمت نہیں ہے، اسے کوئی درجہ عطا نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ کو ایسی محبوب اور ویسا بندہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے،
وہی فرما رہے مگر ایسا شخص اللہ کے نزدیک محبوب نہیں ہوگا۔ اب ساری زندگی دنیا میں رہ کر گزارا اچانک موت آئی، مریا، مرنے کے بعد اللہ کے حضور پیش ہوا، اللہ میں تیرا بننا چاہتا ہوں، تو اللہ بنائے گا؟ اللہ ایسے بندے کو اپنا محبوب بنائے گا؟ تو وہ فرما رہے تو تم مرنے سے پہلے مرو، مرنے سے پہلے مرو، یعنی موت آنے سے پہلے اس کی معرفت حاصل کر لو۔ تو ایسے بندے کو اللہ تعالیٰ اپنا محبوب بناتا ہے۔ موت آنے کے بعد، اس کی مرضی سے موت آنے کے بعد مر گئے تو تب اللہ تعالیٰ کے حضور جاؤ گے، مگر اللہ تعالیٰ تمہیں محبوب نہیں بنائے گا۔ یہ بڑا معنی ہے، بہت بڑا وسیع معنی ہے، اگر اسے اور کھولیں گے تو پھر مضمون لمبا ہو جائے گا۔ پھر فرماتے ہیں توبہ کے معنی دنیا اور عقبہ کے مراتب اور ہر اس چیز سے نکل آنا ہے جو حق تعالیٰ سے روکے۔ توبہ کا معنی بتا رہے ہیں کیا؟ توبہ کا اصل معنی یہ ہے کہ دنیا اور عقبہ یعنی جنت، دنیا اور جنت کے جتنے بھی مرتبے ہیں، دنیا میں اونچا مرتبہ، بڑا آدمی بننا، سوکار بننا، یہ بننا، وہ بننا، یہ چیز لینا، وہ چیز لینا، یہ مقام مرتبہ، منسٹر بننا، MLA بننا، یہ بننا، یہ جو جتنے مرتبے ہیں نا دنیا میں، یہ مرتبے، اور جنت میں مرتبے، مجھے جنت الماوا ہونا، جنت الفردوس ہونا، جنت النعیم ہونا، شراب الطہور ہونا، 70 حوریں ہونا، غلما ہونا، یہ جو مرتبے ہیں نا جنت کے، دنیا کے بھی وہ بھی، یہ دونوں مرتبے، اور اس چیز سے نکل آنا ہے جو حق تعالیٰ سے دور کر دے، حق تعالیٰ سے روکے رکھے۔ اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے واسطے جتنے بھی یہ جو چیزیں بیچ میں آتے نا، یہ جنت بھی ایک پردہ، یہ جنت کی خواہش، یہ بندے کو اللہ تعالیٰ تک ہونے دیتی نہیں۔ بندہ رات دن وہ خواہش میں، وہ محبت میں بات کرنے والا، تمہیں نماز پڑھو جنت ملتی، جنت ملتی، جنت ملتی، جیسے وہ ہوتا ہے نا مسجد میں ہمیشہ ہی بیان آتا ہے اللہ تعالیٰ یہ دیتا ہے، وہ دیتا ہے، اتنے ہونا دیتا ہے، وہ دیتا ہے، جنت میں نعیم ہے، شراب ہے، شہد کی ندی ہے، دودھ کی ندی ہے، پرندہ جاتے رہتا ہے، خیال کرے گوشت سامنے آتا ہے۔ تو جیسا ہے دنیا میں کھا پی رہے وہ منظر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ اولیاء اللہ کا احسان ہے، اولیاء اللہ کا احسان ہے، انہوں کبھی وہ جنت کی نعمتوں کی طرف رغبت نہیں دلاتے، وہاں سے بھی کاٹ کر صرف اور صرف اللہ کا بنانے کی کوشش کرتے ہیں، سوائے اللہ کی کسی کی طلب دل میں نہیں بچنا۔ تو پھر فرماتے ہیں ایک کتاب ہے تاریخ مدینہ، اس کتاب کے اندر ایک واقعہ ہے اور ایک خاص چیز جو مسجد نبوی میں آج موجود ہے اس کی طرف اشارہ کر کے فرمایا گیا ہے، لکھا گیا ہے ایک واقعہ کہ مسجد نبوی میں ایک استوانہ ہے، یعنی ایک کھمبا، ایک ستون ہے، جس ستون کے پاس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ توبہ اور استغفار کیا کرتے تھے، اور وہ ستون ایسا مشہور ہوا کہ اس کے اطراف لوگ جمع ہو کے بیٹھتے تھے اور وہاں بیٹھ کر توبہ اور استغفار کرتے تھے ہمیشہ۔ پھر اس ستون کا نام ہی توبہ والا ستون پڑ گیا۔ کیا؟ توبہ والا ستون۔ وہاں جو بیٹھتا تھا توبہ کرتا تھا، اس کی سچی توبہ دل سے کیا ہو توبہ قبول ہو جاتی تھی، وہ نیک بن جاتا تھا۔ خاص کر اصحاب صفہ، جہاں سے صوفیہ بنے، وہ جا کر وہاں بیٹھتے تھے۔ اور وہ ستون، وہ جگہ کہاں ہے، یہ حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا اور صحابہ اکرام کو بتایا تھا، وہ ستون کی جگہ بیٹھا کرتے تھے۔ اس ستون کا نام ہی توبہ والا ستون پڑ گیا۔ اب وہ کیسے اس کا نام توبہ والا ستون ہوا، تو اس کی نشاندہی سب سے پہلے بتا کر پھر وہ واقعہ سناتا ہوں کہ وہ ستون اور وہ جگہ، توبہ کرنے والی جگہ، توبہ والا ستون، آج بھی وہ مسجد نبوی میں موجود ہے۔ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے سے تیسرے نمبر کا ستون، تیسرے نمبر پر وہ ستون ہے، اور ممبر شریف سے اگر دیکھا جائے تو چوتھے نمبر پر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ممبر شریف ہے مسجد نبوی، ممبر شریف سے چوتھا نمبر، اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تیسرا نمبر وہ ستون ہے، یعنی لگ بھگ اس کا فاصلہ بھی لکھا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کے اور اس ستون کے درمیان 20 گز کا فاصلہ ہے۔ تو یہ ستون وہاں پر آج بھی موجود ہے۔ اس وقت لکھا گیا ہے کہ اس وقت وہ لکڑی کا تھا، آج پلر اچھا خاصا مضبوط بنایا گیا ہے، مگر اسی جگہ موجود ہے۔ اس کو استوانہ ابو لبابہ بھی کہتے ہیں، اس ستون کو، اس کا نام ہے ستون توبہ
अब बाद में उसका नाम उस्तवाना है, अबू लबाबा भी ये उसका नाम है। ये अबू लबाबा एक अंसार सहाबी का नाम है, एक अंसार में से सहाबी थे जिनका नाम अबू लबाबा था। इन्होंने अपने आप को उस सुतून से, उस लकड़ी के खंबे से अपने आप को जंजीरों से बांध रखा था, बांध कर वो तौबा और इस्तिग़फ़ार करते थे वहाँ। तो क्यों ऐसा क्यों करते थे, क्या वाक़या पेश आया था? तो वाक़या है इस किताब में, वो आपको सुनाता हूँ कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त यहूद के कबीले बनु करीज़ा का मुहासरा किया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक कबीला था वहाँ बनु करीज़ा, उनको उसका जो है ना मुहासरा करे थे। वो लोग सताया करते थे, तो उनको जो है ना पनिशमेंट के वास्ते, इस्लाम में दाखिल करने के वास्ते जो भी मामला थे उसके वास्ते क्या करे थे, उनका मुहासरा करे थे। और वहाँ पर जिम्मेदारी देकर अबू लबाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिपह सालार बनाकर खड़ा किया था। तो जब ये मामला पेश आया, उनका मुहासरा किया गया, तो वो यहूद हज़रत अबू लबाबा रज़ी अल्लाह तआला के पास आए और आकर कहने लगे कि हमारे हक़ में आप जो फैसला करेंगे हम उस पर अमल करेंगे, आप हमारे हक़ में जो फैसला करेंगे हम उस पर अमल करेंगे। ये कहकर उस बनु करीज़ा की औरतें और बच्चे आकर उनके उस सहाबी के कदमों में गिरे, गिर कर जो है ना गिड़गिड़ा कर रोने लगे और माफ़ी तलाफ़ी मांगने लगे, और रोते रोते ये कहने लगे कि हमें किसी न किसी तरह दरबार रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुंचा दो, ले जाओ और हमारे लिए सिफारिश करो, आप जो कहेंगे हम उसी तरह करेंगे। ये कहकर उन्होंने रिक्वेस्ट, दरख्वास्त पेश की। तो हज़रत अबू लबाबा रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि ठीक है, मैं वैसे ही करूँगा, तुम्हें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक अगर तुम कह रहे हो तो मैं तुम्हें पहुँचा दूँगा। अब उनकी ड्यूटी थी इतना करना। उनकी ड्यूटी क्या थी? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने मुझे यहाँ पर ड्यूटी लगाई थी, अब वो लोग माफ़ी मांग रहे हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, मैं मिलाने लाया हूँ। इतना काम था उनका, ले जाकर मिलाए। मगर उस वक्त बशरियत का तकाजा था, इंसान थे, गलती होती है, तो उन्होंने क्या करे, उनकी ज़ुबान से अचानक एक कलमा निकल गया और उंगली से एक इशारा करे, अपनी उंगली से इशारा किया। उन्हें अपने उंगली को जो है ना गर्दन की तरफ इस तरफ फेरा। फेरते हुए आप फरमाते हैं कि ठीक है, मैं तुम्हें पहुंचा तो दूंगा, मगर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाने के बाद भी तुम्हारा अंजाम यही है। क्या बोले ना, तुम्हारा अंजाम यही है। इस तरह इशारा करके बोल दिया, उनकी जुबान से ये कलमात निकल गया, यानी फैसला सुना देने। उनका काम था ले जाकर सरकार दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलाना। सरकार चाहते तो उन्हें कत्ल करने का हुक्म देते थे, मगर आपने कत्ल करने का हुक्म नहीं दिया था, सिर्फ उन्हें पनिशमेंट देने की खातिर, मुसलमानों को सताते थे, उन्हें सजा देने की खातिर उनका मुहासरा करने लगाए थे। तो इनका काम था, जब वो रिक्वेस्ट कर रहे, मान रहे, तो जाकर पैगाम पहुंचाए। इन्होंने क्या करे, अपनी तरफ से उन्हें कत्ल का सिर्फ इशारा करके जब कर दिए, तो बाद में उनको एहसास हुआ कि मैं, ये सारा मामला अल्लाह और उसके रसूल का था, सारा मामला अल्लाह और उसके रसूल का था। अल्लाह और रसूल के मामले में मुझसे एक बहुत बड़ी खयानत हो गई, मैं दखल अंदाजी नहीं करना था, मेरे जुबान से निकलना नहीं था, मेरे हाथ से इशारा नहीं होना चाहिए था। ये उनको एहसास हुआ। एहसास होने के बाद इस हरकत पर उन्हें नदामत महसूस हुई, और इस कसूर को, इस उज्र को माफ करवाने के खातिर अपने आप को जो है ने, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर होना भी शर्मिंदगी का बाइस समझा, शर्मिंदगी पर मबनी समझा। अब किस तरह, क्या मुंह लेकर रसूलुल्लाह के सामने जाऊं कि मैं इतना बड़ा फैसला उन लोगों के हक में मैं खुद, अब अल्लाह और रसूल की तरफ से सुना जैसा है, रसूलुल्लाह के बारगाह में भी तुम्हारा यही अंजाम होने वाला, बोले तो क्या हुआ? तो ये लोग खुद फैसला करे ऐसा, तो उन्हें नदामत हुई, शर्मिंदगी महसूस हुई कि अब क्या मुंह लेकर जाऊं। तो गए, सीधे जाकर उस सुतून को जो है ने मोटी जंजीरों से बांध कर, जो है ना अपने आप को बांध कर वहां कैद कर लिया। कैद करके जो है ना हमेशा रोते थे और कसम खा ली कि जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफ करके मुझे आकर आजाद नहीं करेंगे, तब तक मैं यहाँ से जुदा नहीं होऊंगा, और जब तक वो खुद खाने का हुक्म नहीं देंगे, ना खाऊंगा ना पीऊंगा, भूखे प्यासे अपने आप को सजा के तौर पर वहां बांध दे,
जब नमाज का वक्त होता था तो उनकी बच्ची आकर खोलती थी, नमाज अदा करते थे, फिर वो कैद हो जाते थे। तो इस तरह का मामला 10 दिन से ज्यादा दिन गुजर गए। जब भूख प्यास की शिद्दत हद पार कर गई, सजा भुगतने लगे, तो कानों की जो है ना समात कमजोर हुई, भूख की वजह से जो है प्यास की वजह से कम सुनाई देना शुरू हुआ। अब करीब था कि अब उनकी आंखों की रोशनी भी चली जाने वाली थी। तो उस वक्त उनका वो हाल देखकर कुछ सहाबा जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्जी पेश की, या रसूलुल्लाह, अबू लबाबा ने इस तरह अपने आप को कैद कर लिया और अपने आप को इस तरह उन्होंने सजा दे रखी है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अबू लबाबा पहले ही मेरे पास आ जाते और माफी मांग लेते तो मैं उनकी खातिर इस्तिग़फ़ार कर लेता, मैं उनकी खातिर अल्लाह ताला की बारगाह में इस्तिग़फ़ार कर लेता और उन्हें माफ भी कर देता। अब चूंकि उन्होंने अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द किया है और कसम खा ली है, कसम खा ली है और अल्लाह ताला के सुपुर्द मामला किया है, तो अब मैं अल्लाह के हुक्म का इंतजार करूंगा कि अल्लाह क्या फरमाता है, अल्लाह ही फैसला करे। क्या बोले? अल्लाह ही फैसला करे। कसम खा रखी है, पहले मेरे पास आते तो मैं तौबा करता था उनके लिए, अल्लाह से माफी मांग लेता था, क्योंकि कुरान पाक में हुक्म है, कुरान पाक में हुक्म है कि जब कोई गुनाह कर बैठो तो तुम सीधे रसूलुल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाओ और उनसे माफी तलब करो, वो तुम्हारे लिए दुआ करेंगे तो मैं माफ करूंगा। ये अल्लाह ताला का फरमान है, कुरान पाक में आयत है। गुनाह भी तो क्या करना? रसूलुल्लाह की बारगाह में हाजिर होना और माफी तलब करना। रसूलुल्लाह हमारे लिए दुआ करेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह ताला उनके तौबा इस्तिग़फ़ार करने के बाद हमारी तरफ से, तब अल्लाह ताला हमें नहीं रसूलुल्लाह को देखकर माफ करेगा, तब हमारी खताएं माफ होंगी। इस तरह का फलसफा है, इस तरह का मामला है, कानून है। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये फरमाया कि अब इंतजार करो, तो तब उस वक्त अल्लाह तबारक तआला की जानिब से वही नाज़िल हुई। उस वक्त फरमाया जाता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर में मौजूद थे। सुबह का वक्त था, उनकी तौबा, उस सहाबी की तौबा कबूल हुई और अल्लाह तबारक तआला ने ये आयत नाज़िल फरमाई। क्या? सूरह अनफाल की आयत नंबर 27 है। अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तख़ूनू अल्लाह व रसूल, ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह और रसूल से खयानत न करो, अल्लाह और रसूल से खयानत न करो। तब उन सहाबी के हक में जो है ना उनके तौबा की कबूलियत के तौर पर यह आयत नाजिल हुई। तब जाकर उनकी तौबा कबूल हुई और उन्हें माफ कर दिया गया। और तब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर खुद उन्हें आज़ाद किया और उन्हें खिलाया पिलाया। तब से उस जगह का नाम, उस सुतून का नाम तौबा वाला सुतून पड़ गया। वो आज भी मदीने में है, आज भी लोग जो जाकर, जिन्हें मालूम है, वहां बैठकर तौबा करते हैं। वहां जाकर की जाने वाली तौबा वो 100% कबूल होनी ही होनी है, क्योंकि वो आयत भी नाजिल हुई थी और उन सहाबी के हक में, और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वहां बैठकर आगे तौबा और इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया था और सहाबे सुफ़ा भी वहां पर तौबा करते थे। तो कितनी बड़ी और अहम बात होगी कि अल्लाह तबारक तआला मस्जिद नबवी के अंदर जो है ना एक बाकायदा एक सुतून और एक जगह ही तौबा वाली जगह बनाई। तो अल्लाह ताला की एक हिकमत है ना, अल्लाह ताला की मर्जी से हुआ ना सारा मामला। तो तौबा जो भी हो एक बहुत बड़ा बाबरकत और खैर वाला अमल है। फिर उसी आयत के बाद सूरह अनफाल की आयत नंबर 27 थी ना, जो खयानत और तौबा के हवाले से नाज़िल हुई। तो फिर उसी सूरह अनफाल में आयत नंबर 28 है, अल्लाह ताला फरमाता है वअलमू अन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितनतुन, फरमा रहा है कि जान लो तुम्हारे अमवाल और तुम्हारी औलाद तो बस फितना ही है, तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद फितना ही है। ये क्या है? हम ये जितना भी माल माल माल, पैसा पैसा पैसा, दौलत दौलत कर रहे हैं, जितना दौलत करते हैं उतना फितना मोले जैसा आंख, वो क्या दौलत साथ आने वाली ने, वो क्या फायदा पहुंचाने वाली ने, वो फितना ही है। और जितना हमें बच्चे मेरे बच्चे मेरे बच्चे मेरी औलाद करते ना, किसके वास्ते करता बंदा? पैसा। हालांकि इसे मालूम है एक दिन मरना है, सब हाथ छोड़ के जाना है, लेके तो नहीं जाने वाला। बाप चाहे करोड़ों कमाए, क्या लेके जाता है?
लेके थोड़ी जाएगा। जो इतनी नमाज पढ़े वो तक वो लेके जाने वाला, जितने रोजे रखे वो ले जाने वाला। जितना माल कमा रहा है रात दिन एक करके, किसके वास्ते? मेरे बच्चों के वास्ते, मेरे औलाद के वास्ते। नमाज गई तो जान दे, रोजा गया तो जान दे, हज गया तो जान दे, ज़कात गई तो जान दे, जुमा गया जान दे, जागरण गई जान दे। जो भी कर लो बच्चों की जिंदगी के वास्ते करो। इन्हें मरा, बच्चे प्रॉपर्टी बांट लेते हैं, फिर इसका क्या है? इसे तब मालूम पड़ता है कि मेरे बच्चे और मेरे माल मेरे वास्ते फितना था। अल्लाह का हुक्म सच है, फरमान सच्चा है, अल्लाह का फरमान सच्चा है। फरमाया अल्लाह ताला वअलमु अन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितनतुन, सुन लो जान लो, तुम्हारे अमवाल और तुम्हारी औलाद तो बस फितना ही है। व अन्नल्लाह इंदहु अजरुन अजीम, और ये कि अल्लाह ही के पास अजर अजीम है। अजर कहाँ है? अजर ये तुम्हारा माल नहीं, ये तुम्हारी तो कमाने से दौलत, ये तुम्हारा माल नहीं, ये तुम्हारा अजर नहीं, ये तुम्हारी औलाद, तुम्हारी प्रॉपर्टी नहीं। तुम्हारी प्रॉपर्टी, तुम्हारा माल, तुम्हारा अजर, तुम्हारी सारी जिंदगी की मेहनत वो कहाँ है? वो अल्लाह के पास है। यानी वो खुद अल्लाह ही है। हमारा माल, हमारी प्रॉपर्टी, हमारी मेहनत का अजर हमें दुनिया में आकर जो कमा कर ले जाना है वो क्या है? वो ज़ाते इलाही है। जिसे अल्लाह ताला की जितनी मारिफत हासिल हुई समझो उसे उतना अल्लाह मिला, उतना उसका सरमाया हुआ, उतनी उसकी कमाई हुई। अजर अजीम क्या है? अल्लाह ताला की ज़ात है। अब यहाँ से आगे हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हसन संजरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान है दलील आरिफीन में। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला ने लिखा है, जो गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला ने फरमाया। फरमाते हैं गरीब नवाज, एक दिन मैं मुल्तान में था कि वहाँ एक बुजुर्ग से सुना, उन्होंने फरमाया कि अहले मोहब्बत की तौबा 3 किस्म की है। अहले मोहब्बत की तौबा 3 किस्म की है। पहली नदामत, यानी अपने गुनाहों पर जो है ना पछतावा होना, अपने अमाल पर जो है ना पछतावा होना इंसान सबसे पहले। अब पछतावा हुआ तो जाके काम कर रहा है, जी रहा है, मस्त मस्त मौला है, दुनिया में मगन है। नदामत इसलिए, अफसोस इसलिए, तो फिर आगे सोचेंगे बंदा। तो फरमाते हैं पहली तौबा नदामत है, दूसरी तौबा तर्क मासियत है, यानी गुनाह को छोड़ देना है। फिर तीसरी तौबा खुद को तमाम झगड़ों और मखमसों से पाक करना, यानी हर जंजाल से, हर झगड़ों से, हर बलाओं से, हर फितनों से, हर मुसीबत से, हर झंझाल से अपने आप को पाक कर लेना। ये जो है ना तीसरी तौबा है। ये 3 दर्जे। पहले जो है ना हमें पिछला जो साल गुजरा जो कुछ करे उसके ऊपर, हमारे बद आमालियों पर या कम आमालियों पर हमें क्या होना? नदामत होना, अफसोस होना हमारे दिलों को कि मैं क्या करा हुआ, गफलत में जिंदगी गुजरी, गफलत में इतने साल गुजरे। ये नदामत होने के बाद उसे शऊर पैदा होता है कि मैं तौबा करूं, गुनाहों को छोड़ दूं। सबसे पहले क्या होता है? गुनाहों को छोड़ दूं, ये उसे जो है ख्याल पैदा होता है। जब गुनाहों को सच्चे दिल से छोड़ दिया तो नेक अमाल इख्तियार करता है, तब उसकी वो तौबा कहलाती है। नेक अमाल जहाँ से शुरू है वहां उसकी तौबा शुरू। नहीं तो झूठी तौबा, मैं तौबा कर दूं, मैं तौबा कर दूं, मैं तौबा किया, इतना कह लेने से या दिल में इरादा कर लेने से काफी नहीं है। फिर फरमाते हैं गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला ने, समंदर की तरफ समरकंद की तरफ से 6 दुर्वेश मुझे मिलने आए और हमारी गुफ्तगू चली। 6 औलिया अल्लाह ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मुलाकात करने आए। औलिया अल्लाह की महफिल सजी, तो वहां पर गुफ्तगू शुरू हुई औलिया किराम में। गुफ्तगू में नमाज पर गुफ्तगू चली, नमाज के मौजू पर गुफ्तगू चली, और नमाज के फौत हो जाने से पहले नमाज अदा करना, इस मौजू पर उनकी बातचीत चली कि नमाज का वक्त जो ही अज़ान हुई, नमाज का वक्त शुरू हुआ तो अव्वल वक्त में, नमाज का वक्त शुरू होते ही नमाज अदा करना, तो ये कैसा? और सुस्ती करके वक्त जाने के बाद पढ़ेंगे लेकर बाद में पढ़ना, तो ये कैसा? ये मौजू के ऊपर उन औलिया अल्लाह गुफ्तगू कर रहे थे। तो उस दौरान फरमाया गया, एक दरवेश ने हदीस शरीफ सुनाई, क्या? अज्जिलू बित्तौबती क़ब्ल अल मौत व अज्जिलू बिस्सलात क़ब्ल अल फौत। ये हदीस शरीफ है। फरमाया गया हदीस पाक में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मौत आने से पहले तौबा करने में जल्दी करो।
توبہ کیا کرنا؟ جلد سے جلد توبہ کرنا. یہ توبہ کرنا کے لیے کریں گے. ہمیں پرسوں رات کو سنے تھے ابھی آگے برس کی شابی بارہ سے کر لے تو آگ ایسا ہے. توبہ کرنے میں جلدی کرنا. جلدی مطلب آپ سنے اب سمجھ میں آیا دل چاہا توبہ کرنا ہی کرنا ہے تو جلدی کرنا. پھر وَأَجِّلُوا بِالصَّلَاةِ قَبْلَ الْفَوْتِ اور نماز کو فوت ہونے سے پہلے ادا کرنا. وقت گزر جانے سے پہلے نماز کو ادا کرنا اور موت آنے سے پہلے توبہ کرنا. یہ اس میں جلدی کرنا ہے. اس موضوع پر گفتگو ہوئی. پھر خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ انیس الارواح جو لکھے ہیں خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ملفوظات ان کے خطبات. خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا توبہ کا ذکر کرتے ہوئے کہ ہر وقت توبہ و استغفار کرنا, ہر وقت ہر لمحہ توبہ اور استغفار پڑھنا یہ مسلمان کے لیے فرض ہے. کیا ہے؟ مسلمان پر یہ فرض ہے. فرض ہر وقت توبہ کرتے رہنا, ہر وقت استغفار کرتے رہنا. اور خاص ایک وظیفہ ہے, یاد آیا مجھے بتاتا ہوں کہ جن کے گھر میں رزق کی تنگی ہے, رزق کی تنگی ہے اور مقروض ہے, وہ عورتیں گھر میں ہر وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پکاتے کھانا وغیرہ بناتے گھر کے کام کاج کرتے کرتے کثرت سے اگر استغفار کرتے رہے تو گھر میں برکت ہوتی. یہ اولیاء اللہ اپنی کتابوں میں وظیفہ لکھے سے جتنا کثرت سے استغفار پڑھتا ہے نا, استغفر اللہ کون سا بھی آتا پڑھو, استغفر اللہ العلی العظیم, استغفر اللہ ربی من کل ذنب خطیئۃ واتوب الیہ, جو آتا ہے استغفار کئی طرح کے, جو آتا ہے وہ استغفار ہمیشہ جو گھر میں پڑھا جاتا ہے نا اس گھر میں کبھی برکت ختم نہیں ہوتی, رزق میں وسعت ہوتی ہے. اور مقروض انسان کا قرض ادا کرنے میں یہ توبہ اور استغفار یہ بڑا بابرکت وظیفہ ہے. خیر, خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ توبہ کا ذکر کرتے ہوئے کہ ہر وقت توبہ اور استغفار کرنا مسلمان کے لیے فرض ہے. کیونکہ آپ نے وجہ بیان کی, کیونکہ جب آدم علیہ السلام دنیا میں آئے, بہت بڑی خاص بات ہے, اہم بات ہے, مجھے لگتا ہے تمہیں پہلی بار سن رہے ہیں, غور سے سنو. فرماتے ہیں خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی غریب نواز کے پیر و مرشد, دیکھا اولیاء اللہ کے دامن سے چپٹے رہنے کا کتنا فائدہ ہوتا ہے, ان کے تعلیمات کو پڑھنے اور اس پر غور و فکر کرنے کا کتنا فائدہ ہے. فرماتے ہیں کیونکہ جب آدم علیہ السلام دنیا میں آئے تو بارگاہ الہی میں آپ نے عرض کیا, اے اللہ تو نے شیطان کو مجھ پر مقرر کیا. آدم علیہ السلام شیطان سے دھوکا کھا کو اس کے بہکاوے میں آ کو نیچے آئے, زمین پر آئے, دنیا میں آنے کے بعد اب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں, اے اللہ تو نے شیطان کو مجھ پر مقرر کیا اور مجھ میں یہ طاقت نہیں کہ میں اس کو منع کر سکوں یا اس سے بچ سکوں, یہ مجھ میں طاقت نہیں, مگر صرف اور صرف تیری توفیق کے. اگر تو توفیق نہیں دیا اے اللہ تو میرے بھی اندر یہ طاقت نہیں کہ میں شیطان سے بچ سکوں. یعنی اپنی بھی بات کر رہے ہیں, اپنی اولاد کی بھی بات کر رہے ہیں, ہماری بھی بات کر رہے ہیں, انسان کی بات کر رہے ہیں. اے اللہ انسان کو جو ہے نا, اب تو شیطان کو جو ہے نا جگہ دے دیا انسان کے دل میں, شیطان کو جو ہے نا انسان پر مقرر کر دیا. اب ہمارے میں یعنی انسان میں وہ طاقت نہیں کہ شیطان سے بچ سکے مگر تیری توفیق کے سوا. اگر تو توفیق دے تو. تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے آدم میں تجھے اور تیری اولاد کو محفوظ رکھوں گا, وہ ہرگز تم پر قابو نہیں پا سکے گا. کیا فرمایا اللہ تعالیٰ, اے آدم میں تجھے اور تیری اولاد کو محفوظ رکھوں گا, شیطان ہرگز تم پر قابو نہیں پا سکے گا. آدم علیہ السلام نے عرض کیا, باری تعالیٰ یہ کیسے ممکن ہے, یہ کس طرح ہے, تھوڑی اس کی وضاحت فرما, مجھے تھوڑا کھل کر بتا. تب آواز آئی, اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے آدم میں نے تمہاری اولاد پر توبہ فرض کر دی ہے. کیا بولے اللہ تعالیٰ, اے آدم میں نے تمہاری اولاد پر توبہ فرض کر دی ہے. جب تک خلقت اس جہاں میں رہے گی, جب تیرے فرزند توبہ کریں گے تو میں ان کی توبہ قبول کروں گا. جب تک بندہ دنیا میں رہے گا, جب تک بندہ دنیا میں رہے گا اور توبہ کرتا رہے گا تو تب تک میں اس کی توبہ قبول کرتا ہی رہوں گا. کیا کتنی اونچی بات ہے وہ, تب تک میں, یہ خود اللہ تعالیٰ فرمان ہے, توبہ قبول کرتا ہی رہوں گا.
عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اے بنی آدم، مرنے سے پہلے تم توبہ کر لو، پھر بعد میں افسوس کرنے کا کچھ فائدہ نہ ہوگا۔ یہاں تک مضمون ختم ہو۔ اب یہ سمجھ میں آیا نہیں سمجھ میں آیا تمہیں معلوم نہیں کہ دیکھو بندہ گناہ کرتا ہے، غلطی کرتا ہے، کیوں؟ اللہ تعالیٰ اس پر شیطان کو مقرر کرے، انہیں بھڑکاتے سے رہتا ہے، انہیں غلطی کرتے سے رہتا ہے، کچھ نہ کچھ ہزار بار کوشش کرنے کے بعد بھی غلطی ہوتی رہتی ہے۔ اچھے لوگوں سے ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ اچھے نیک لوگوں سے غلطی ہوتی، کیونکہ شیطان مقرر کیا ہوا ہے، اس کا داؤ چلتے رہتا ہے۔ اور خود آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ اس سے بچنا ہمارے لیے ممکن ہی نہیں، اگر اللہ توفیق نہ دے تو اس سے بچنا ممکن ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ میں بچاؤں گا، شیطان کو ہراؤں گا، اور اے انسان تجھے محفوظ رکھوں گا۔ کیسے محفوظ رکھے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تک بندہ دنیا میں ہے تب تک توبہ کرتا رہے، جب بھی وہ توبہ کرے گا میں اسے قبول کروں گا۔ تو توبہ کیا ہے؟ یہ توبہ اگر مختصراً ایک جملے میں کہا جائے تو توبہ جو ہے یہ شیطان کے ہر وار کو کاٹنے کی تلوار ہے۔ سمجھ میں آ رہا ہے؟ چاہے جتنا بھی چھوٹا موٹا گناہ ہو، جو بھی ہو، بندہ دل سے توبہ کرتے رہے اور نیک عمل کرتے رہے تو اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہی رہے گا، اور شیطان مرتا ہی رہے گا۔ اس کا داؤ اس کا وار ختم ہوتا جائے گا، وہ فیل ہوتا جائے گا، اور انسان جو ہے نا حفاظت میں رہے گا۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے میں تیری اولاد اے آدم، میں تجھے اور تیری اولاد کو محفوظ رکھوں گا، وہ ہرگز تم پر قابو نہ پا سکے گا۔ کیسے؟ توبہ کے ذریعے۔ بندہ اگر ہر وقت توبہ کرتا رہے گا نا تو انسان کے بہکاوے میں نہ آئے گا، نہ انسان کو وہ شیطان بہکا سکے گا۔ اللہ تعالیٰ جب تک اس کی موت کا دروازہ نہیں کھلتا تب تک اس کی توبہ جو ہے قبول کرتا رہے گا۔ پھر یہ حدیث سنائی خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مغرب کی طرف ایک دروازہ بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مغرب کی طرف ایک دروازہ بنایا ہے جو خاص رات کو توبہ کرنے والوں کے لیے مختص کیا ہے۔ اس دروازے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ مغرب کی جانب جو ہے ایک دروازہ بنایا ہے، وہ دروازہ کھولتا ہے اللہ تعالیٰ۔ کس کے واسطے کھولتا ہے؟ رات روٹ کو توبہ کرنے والوں کے واسطے۔ تو یہ رات جاگنا اور رات کے لمحات میں اٹھ کر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنا، یہ کتنی باعث برکت والی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے واسطے خاص ایک دروازہ بنایا ہے، یعنی سب کی توبہ جاتی رہے گی ایک الگ دروازے سے، مگر یہ رات کو اٹھ کر جاگنے والوں کے واسطے اللہ تعالیٰ خاص ایک توبہ کا دروازہ بنایا ہے۔ فرماتے ہیں عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وہ دروازہ ایسا ہے جس کی فراخی یعنی اس کی چوڑائی، اس کی وسعت 70 سال کی راہ کے برابر ہے۔ جب ایک بندہ نکلتا نا سفر کرتے ہوئے 70 سال، اس دروازے کے اس کونے سے اس کونے تک اس کا درمیانی راستہ، وہ دروازہ اتنا بڑا ہے کہ بندہ 70 سال سفر کرتے ہوئے اسے طے کرنا پڑتا ہے۔ تو اتنا بڑا دروازہ اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے کے واسطے کھول رکھا ہے، یعنی آسانی سے بندہ جو ہے گزر جائے۔ یعنی مختصراً یہ کہ بندہ اگر رات کو اٹھ کر اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں مصلی بچھا کر 2 رکعت نماز ادا کر کے دل سے اگر توبہ کیا اور نیک اعمال کی توفیق مانگا تو اللہ تعالیٰ جو ہے اتنا بڑا دروازہ رکھا ہے، یعنی مطلب کیا، اتنی آسانی سے اتنی جلد اس کی توبہ قبول کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے عطا کر دیتا ہے، جو مانگ رہا ہے عطا کر دیتا ہے۔ سمجھے نہیں؟ تو رات کی اہمیت یہ ہے، تو ہم خوش نصیب ہیں گے نا، اللہ تعالیٰ کم سے کم آج کی رات کو بھی جاگنے کی توفیق عطا فرمایا۔ تو یہ معمول یہ جو ہے کس واسطے آتا معلوم ہے؟ یہ چیزیں سال میں 1 مرتبہ 2 3 4 مرتبہ کس واسطے آتا ہے؟ بندہ جو ہے اس کا عادی بنے، اس کا عادی بنے۔ آج رات جاگے تو کل رات بھی جو ہے ہمیں نیند نہیں آتی جلدی، کل رات بھی جلدی نیند نہیں آتی، تو پھر جاگا بندہ تو تیسرے دن میں نہیں آتی، تو ایسا کرتے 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 بندے کو عادت ہو جاتی رات جاگنے کی، اور جو بندہ رات جاگتا ہے اسی کو اللہ تعالیٰ اپنی معرفت سے نوازتا ہے۔ سمجھے؟ جلد سے جلد اللہ تعالیٰ اسے اپنی معرفت سے نوازتا ہے۔ رات جاگنے کی بہت بڑی برکت ہے۔ اگر کچھ بھی نہیں پڑھا اللہ تعالیٰ صرف اسے رات جاگنے کا اجر عطا کرتا ہے کہ بندہ رات جاگ رہا ہے، کیونکہ یہ صفت اللہ کی ہے۔
जागना ये अल्लाह की सिफत है, ना उसे नींद है ना उसे ऊंघ है ना। आयतुल कुर्सी में पढ़ते हैं अल्लाह तबारक ताला को ना नींद आती है ना उसे ऊंघ आती है। ये सिफत किसकी है? अल्लाह ताला की। तो बंदा जब जागने को अपना लेता है तो उन्हें बंदे अल्लाह की एक सिफत को बंदा अपना लेता है। अल्लाह ताला को ना सोना है ना उसे ऊंघ है, तो ये सिफत बंदा अगर अपना लिया तो अल्लाह ताला की एक सिफत उसमें जम होती जाती, तो अल्लाह ताला की मारिफत क्यों नहीं आती? बेशक आती है। इस वास्ते ये अल्लाह ताला ऐसे बार बार रातें देकर, ये डर सुनाकर, कभी लालच दिखाकर बंदे को जो है अपनी तरफ रुजू करने का एक रास्ता रखा है। फिर बयान जो है खत्म होते आया, वक्त हो रहा है काफी, मैं थोड़ा बयान करके जो है खत्म करने की कोशिश करता हूँ। आगे हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहा का कौल है, जब हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहा से पूछा गया कि आसी की तौबा कबूल होती है या नहीं, यानी गुनहगार की, एक गुनहगार बंदा है, बड़ा गुनहगार है, उसकी तौबा कबूल होती है या नहीं, ये हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहा से पूछा गया। तो आप फरमाते हैं कि बंदा उस वक्त तक तौबा कर ही नहीं सकता, बंदा उस वक्त तक तौबा कर ही नहीं सकता जब तक खुदा तौफीक न दे। जब तक अल्लाह तौफीक नहीं देता तब तक बंदा तौबा कर ही नहीं सकता। तो ये तौबा करने की तौफीक भी अल्लाह खुद अता करता है, तौबा करने की तौफीक अल्लाह खुद अता करता है। जब तौफीक हासिल हो गई तो फिर कबूलियत में भी कोई शक नहीं रहा। फरमाते हैं अगर तौफीक हासिल हुई, यानी गुनहगार बंदा समझो अगर तौबा कर रहा है, तो ये लाजिम हुआ कि अल्लाह ताला ने उसे तौफीक दी, इस वास्ते वो तौबा कर रहा है। जब वो सच्ची तौबा करने पर आया तो अल्लाह ताला ने तौफीक दी थी, इस वास्ते तौबा करने बैठा। अब वो तौबा कर रहा है तो ये हो ही नहीं सकता कि कबूल हो या ना हो, तो अल्लाह ताला की तौफीक से ही ये नेमत अता होती है। फिर आप रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाती हैं कि सिर्फ जबानी तौबा करना झूठे लोगों का फेल है। सिर्फ जबान से मैं तौबा करता हूँ ये कहना किसका? झूठे लोगों का फेल है। क्योंकि अगर सिद्क दिल से तौबा कर ली जाए तो दोबारा कभी तौबा की जरूरत भी पेश ना आए। अगर दिल से बंदा तौबा कर लिया तो उसे दोबारा तौबा करने की जरूरत पेश आती ही नहीं। क्या बोल रहे? यानी बंदा सच्चे दिल से तौबतन नसूहा, अगर सच्चे दिल से खालिस नियत के साथ खाली सच्ची और पक्की तौबा कर लिया तो उसकी जिंदगी ऐसे बन जाती है उसे दोबारा तौबा करने की नौबत नहीं आती, यानी वो बा अमल बा नेक बन जाता है। उसे अल्लाह ताला की तौफीक और उसकी मर्जी उसमें शामिल हो जाती है, यानी वो नेक अमाल में लग जाता है। फिर वो क्या करता रहेगा? सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हमेशा इस्तग़फ़ार पढ़ता रहेगा, तौबा करता रहेगा। वो तौबा फिर उसकी तौबा वो अमल में बन जाती है सरकार की सुन्नत के मुताबिक जो औलिया अल्लाह करते हैं। हालांकि उनकी गुनाह नहीं रहते मगर फिर भी जो है ना तौबा करते रहते हैं, दिन भर का जायजा लेते हैं, हर दिन का जायजा लेते हैं। आज इतनी इबादत किया था, कल इतनी किया था, आज इतनी हुई, तो ज्यादा कौन सी हुई? तो औलिया अल्लाह फरमाते हैं तुम्हारे हर दिन का अमल गुजरे हुए दिन के अमल से ज्यादा होना। कल 2 रकात पढ़ा था, आज 4 रकात पढ़ना, फिर कल 6 रकात पढ़ना, फिर इस तरह उन्होंने अपना मामला जो है ना बढ़ाते जाते हैं अमल। फिर हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं सिद्क दिल से तौबा करो अल्लाह मदद करता है। सिद्क दिल से तौबा करो तो अल्लाह मदद करता है। सिर्फ जुबानी तौबा करना ये झूठे लोगों का फेल है। मैं तौबा करता हूँ अल्लाह मैं तौबा करे इतना वो कह देना ये झूठे लोगों का है। सच्चे दिल से तौबा करो, इसमें अल्लाह ताला मदद करता है। ये आपने जवाब इसलिए फरमाते हैं कि कोई बंदा ये ख्याल ना करे कि जब तक अल्लाह तौफीक नहीं देता तब तक बंदा तौबा कर ही नहीं सकता, तो गुनाह करते जाओ और ये कहते जाओ कि अल्लाह मुझे तौफीक ही दे रहा है, अल्लाह मुझे तौफीक ही दे रहा है। अल्लाह तौफीक दिया तो मैं कर दूं तौबा, तो सीधी बात है ना। तो अल्लाह तौफीक तो ऐसा नहीं है। फरमाते हैं अल्लाह तुम्हें तौफीक उस वक्त देगा जब तक तुम सिर्फ दिल से तौबा करने बैठोगे। जब तक सिर्फ दिल से जब तक तुम एक कदम नहीं बढ़ाते तब तक अल्लाह ताला अपना कदम नहीं बढ़ाएगा। जब उसका वादा है तुम 1 कदम बढ़ाओ मैं 2 कदम बढ़ाऊंगा, तुम 2 कदम आओ मैं 10 कदम आऊंगा, तुम चल कर आओ मैं दौड़ कर आऊंगा।
پھر فرماتے ہیں انسان گناہوں میں ڈوبا رہے اور عبادتیں کرتا پھرے، ہرگز توبہ کے بغیر عبادت کا فیض حاصل نہیں ہوتا۔ ادھر گناہ بھی کر رہا ہے اور عبادت بھی کر رہا ہے، ادھر حرام بھی کھا رہا ہے، ادھر نماز بھی پڑھ رہا ہے، ادھر جو ہے نا دین بھی کر رہا ہے، ادھر جو ہے نا لوگوں کا مال بھی چاٹ کھا رہا ہے۔ تو ایسے گناہوں بھری، بغیر توبہ کے گناہوں بھری عبادت سے کچھ فیض حاصل نہیں ہوتا۔ اس واسطے جو ہے نا کئی لوگ عبادت کرتے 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 زندگیاں کٹ جاتے ہیں مگر فیض حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا۔ کئی ہے نا، ہمیں دیکھتے ہیں معاشرے میں نمازی، ہمیں بولتے رہتے ہیں، ایسا بولنا تو نہیں چاہیے مگر مثال دے رہا ہوں کہ کئی لوگ رہتے ہیں ایسے نمازی پھرتے رہتے ہیں، ساری زندگی نماز پڑھ رہے ہیں مگر ابھی کہاں کے وہاں چلے، ساری زندگی عبادت میں گزری مگر کتنے بار حج کر لے مگر ابھی کہاں کے وہاں چلے۔ کیوں؟ فرماتی ہیں حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ تعالی، انسان گناہوں میں ڈوبا رہے اور عبادتیں کرتا پھرے، ہرگز توبہ کے بغیر عبادت کا فیض حاصل نہیں ہوتا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سکھایا ہے کیا کہ آپ خود توبہ استغفار کیا کرتے تھے تاکہ وہ فیض حاصل ہوتا رہے۔ اب دیکھو بڑا ہی پیارا واقعہ ہے، بیان کروں گا بس ختم کریں، ایک دو واقعے بچے ہیں وہ بیان کر کے جو ہے نا ختم کرتا ہوں، تمہیں بس نیند آ رہی بولے تو بند کریں۔ عبادت کا فیض کیا فرمایا حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہ عبادت کا فیض اس وقت تک حاصل نہیں ہوتا جب تک بندہ سچی توبہ نہیں کرتا۔ کیونکہ آج غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے بیان ہوا اقوال، پھر خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اقوال بیان ہوئے، پھر بندہ نواز سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے سلسلہ چشتیہ کے بزرگوں کے اقوال وغیرہ بیان ہوئے۔ تو اب ایک بزرگ ہیں حضرت ابو اسحاق شامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جن کا سلسلہ چشتیہ میں غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور ان کے آبا و اجداد میں پیر و مرشدین میں نام آتا ہے، جن سے سلسلہ چشتیہ نام مشہور ہوا۔ ابو اسحاق شامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہ چشت کے رہنے والے تھے اور سب سے پہلے چشتی یہی ہے، پھر ان کے بعد جو بزرگان دین آئے یہ سلسلہ مشہور و معروف ہوا، غریب نواز سے پہچانا گیا چشتیہ، مگر سلسلہ چشتیہ کے یوں سمجھ لو فاؤنڈر مین ابو اسحاق شامی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ یہ لوگ کثرت سے سما سنتے تھے، قوالی سنتے تھے، سما سنتے نا قوالی آج بھی سنی جاتی ہے، اور سلسلہ چشتیہ کی خاص عبادت ہے، خاص عبادت ہے۔ انہیں جو ملنا ہے، جو فیض ملنا ہے سما میں اللہ تعالیٰ نے ان کے واسطے رکھا ہے، سلسلہ چشتیہ والوں کے واسطے، باقی کسی سلسلے والوں کو وہ نعمت حاصل نہیں ہوئی۔ سلسلہ چشتیہ میں سما میں انہیں اللہ تعالیٰ کی معرفت بھی اس میں حاصل ہوتی، ان کی جسم کی معراج بھی ہے، روح کی معراج بھی ہے سما کے اندر۔ تو ابو اسحاق شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ کثرت سے سما سنتے تھے، کثرت سے سما سنتے تھے، قوالی سنتے تھے، اور ہر دور میں بزرگان دین یہ جو سلسلہ چشتیہ ہے اوپر کے بزرگان دین بھی سما سنتے آئے، مگر ہر دور میں بادشاہ لوگوں کے پاس علماء کرام جا کر کمپلینٹ کرتے تھے کہ فلاں صوفی ہے، مولا بزرگ ہے، خانقاہ والا ہے، یہ سما سنتا ہے، انہوں ڈھولک بجاتے ہیں، پیٹی بجاتے ہیں، یہ کرتے ہیں، باجا بجاتے ہیں، تو یہ حرام کام ہے، شریعت کے خلاف ہے، ان کو روکو۔ اس طرح کمپلینٹ کرتے تھے اور بادشاہوں سے سزا دلوائی جاتی تھی یا اس شہر سے بھگایا جاتا تھا۔ یہ ہر دور میں علماء کرام جو ہے یہ سما کے خلاف رئیس ہے، سما کی خلاف ورزی کرتے، قوالی کی خلاف ورزی کرتے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں۔ اب سزا دلوانے کے تک تو ان کی طاقت نہیں رہی، مگر اس زمانے میں اولیاء اللہ کو خاص کر سلسلہ چشتیہ کو بہت ستائیں، بہت سارے بزرگان دین کو اولیاء اللہ کو جو ہے بادشاہوں سے تکلیف دلوائیں۔ تو ابو اسحاق شامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو سما سنتے تھے، ان کی جو سما کی مجلس ہوتی تھی، کسی ان کے وقت کے کسی عالم کو ہمت نہیں تھی کہ ان کے اوپر اعتراض کر سکے، تو اتنا ان کا مضبوط عقیدہ تھا اور اتنے جامع تھے سما کی محفل میں۔ تو ان کی کیفیت بیان ہوئی، فرماتے ہیں کہ جو کوئی آپ کی مجلس میں یعنی سما کی مجلس میں شریک ہوتا کبھی گناہوں میں مبتلا نہ ہوتا تھا، جو بھی ان کی مجلس سما میں
शरीक होता था ना, वो वहां से उठने के बाद ऐसा पाक होकर उठता था, वो कभी गुनाह की तरफ जाता ही नहीं था। तो फैज था उनकी मजलिस में ऐसा। और फरमाया गया हजरत अबू इसहाक शामी रहमतुल्लाह ताला अलैह कभी कभी ऐसा वज्र में आ जाते थे कि उनके वज्र के असरात मजलिस में बैठे हुए लोगों पर जाहिर होते थे। उन पर जो वज्र तारी होता था ना, वो मजलिस में बैठे हुए लोगों पर असरात जाहिर होते थे। यहाँ तक कि उनका वज्र और ज़ौक़ उनके ऊपर ऐसा तारी होता था कि हालत वज्र में जब वो खड़े हो जाते थे तो ऐसा लगता था कि वहाँ की दर वो दीवार में भी वज्र आ गया है। ऐसा लगता था जब वो वज्र की हालत में खड़े होते थे ना, समा के दौरान बंदा रक्स करता उड़ता है, वज्र में आता है, तो उस वक्त ऐसा लगता था कि उस कमरे के दीवार भी हिल रही है, उसकी दरो दीवार भी हिल रही है। और बाज़ औक़ात फरमाते हैं कि ऐसा लगता था कि उन दीवारों से भी पसीना आ रहा है, पानी पानी नजर आने लगता था दीवारों पर। तो ये वज्र कर रहे हैं, झूम रहे हैं दीवारें वगैरह। तो इतनी कैफियत, इतना उसमें इतनी रूहानियत उनकी समा की मजलिस में हुआ करती थी। और फैज़ ऐसा था, फरमाया गया है कि जिस मर्ज का मरीज आपकी मजलिस में शरीक होता वो शिफाए कामिला पाकर लौटता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जो भी मरीज उनके समा के मजलिस में हाजिर होता था ना, जैसा ही बाहर पड़ता था वो मरीज शिफा होकर बाहर जाता था। ऐसा फैज़ था उनकी मजलिस के अंदर। फिर आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक कानून था, आप अपनी समा की मजलिस में दुनियादारों और दौलतमंदों को शरीक होने से रोकते थे, इजाज़त नहीं देते थे। जो शख्स दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला है और पैसे वाला रईस आदमी है, उसे अपनी मजलिस समा में हाजिर होने की इजाज़त नहीं देते थे। अबू इसहाक शामी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं उनके मुरीद, अगर इत्तेफाक से अचानक कोई दुनियादार या दौलतमंद, दुनिया की ख्वाहिश रखने वाला आकर बैठ जाता, जब वो उठता तो तारीख़ दुनिया बनकर उठता, यानी दुनिया को छोड़कर चला जाता, वहीं दुनिया को छोड़कर चला जाता। उसके दिल से जो है दुनिया की मोहब्बत ही निकल जाती थी, यानी दुनिया को तर्क करने वाला बनकर उठ जाता था, दुनियादार आकर बैठता था। ऐसा फैज़ था। तो क्यों था इतना फैज़ उनकी मजलिस में, समा में क्यों था? अल्लाह ताला ने उस मजलिस के अंदर ऐसा हर चीज़, हर दवा, हर बीमारी, हर इलाज समा के अंदर तो क्यों था? फरमाते हैं जब भी आप समा का इरादा करते, महफिल समा रखने का इरादा करते, तो 3 दिन पहले मुरीदों को खबरदार कर देते थे, खबर पहुंचा देते थे कि फलां दिन समा की महफिल होगी, 3 दिन पहले बता देते थे। और खुद 3 दिन तोय का रोजा रखते हैं। तोय का रोजा यानी क्या? ये कंटिन्यू रहता है, 3 दिन, 10 दिन, 7 दिन, ऐसा 40 दिन तक भी औलिया अल्लाह रोजा रखते। एक बार सहरी करे तो 3 दिन तक कुछ ना खाते, कुछ भी इफ्तार नहीं करते, लगातार कंटिन्यू। तो ऐसे 8 दिन का, 10 दिन का, 12 दिन का, 40 दिन का भी रोजा रखे औलिया अल्लाह। एक सहरी 40 दिन के बाद इफ्तार, एक सहरी 10 दिन या 12 दिन के बाद इफ्तार। इस तरह आप 3 दिन का रोजा रखते थे, सहरी करते थे, 3 दिन के बाद इफ्तार, कंटिन्यू 3 दिन रोजे की हालत में, 72 घंटे पूरे। और दूसरा आपका मामूल खास ये था कि जिन कव्वालों को कव्वाली पढ़ने के लिए महफिल समा के लिए आप बुलाते, तो सबसे पहले उन कव्वालों को तौबा कराते, बैठाकर गुनाहों से उनके अस्तगफार और तौबा कराते, फिर महफिल समा शुरू करवाते। तो अल्लाह ताला ने उनकी मजलिस के अंदर वो फैज़ सच रखा। तो समझो कि तौबा के अंदर कितनी बरकत होगी। क्यों? जो कव्वाल पढ़ रहा है वो गुनाहों से पाक हो, जो कव्वाली सुनाएगा वो गुनाहों से पाक होना चाहिए, तब उसके जुबान से निकले हुए अल्फाज सामने वाले के दिल पर, रूह पर असर करते हैं, तब उसे वज़्र तारी होता है, तब उसे मेराज नसीब होती। तुम जाके कहाँ भी जाके दम मदार बेड़ा पार करके गांजा पिए, तो हुक्का पिए, तुम्हें गुटखा खाए, ये खाए, खा के कव्वाली इधर थूक लेते, कव्वाली पढ़े तो उसमें क्या फायदा था? आज के समा में क्या है? चुप्पी जुड़ते रहते हैं, झूमते रहते हैं, नाचते रहते हैं, पैसे उड़ा, जो दिल गायब कर रहे हैं। हमने इस पर तान तो नहीं करना है, मगर हक है वो बताना भी है। फैज इस तरह मिलता है। आज बोलो कौन सूफी बुजुर्ग रहेगा ऐसा समा सुनने वाला जो 3 दिन लगातार रोजा रखता रहेगा? या कौन रहेगा ऐसा समा सुनने वाला जो इतनी पाबंदी करता होगा कि बंद कमरा हो, कोई बावजू ना हो, सब मुरीदैन हो, सब सिलसिले वाले हो, अकीदतमंद हो,
تو اپنے آپ کو وزن کو رو کے رکھے، دکھائے نہیں، وزن میں جب کھڑا ہو تو اس کا اثر اطراف پڑے. تو اتنے شرائط ہیں، اتنی عظیم عبادت ہے. تو خیر جو بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے محفل سماع کے اندر ایسا مقام مرتبہ، ایسی روحانیت رکھی تھی کہ لوگ جو آتے وہ فیض پا کر چلے جاتے تھے. مگر اس کا اہم، اس کا فیض اور اس کی بات اس میں یہ تھی کہ آپ قوالوں سے توبہ کرواتے تھے. سب سے پہلے جو قوالی پڑھنے آتا تھا ان قوالوں کو ان کے گناہوں سے توبہ اور استغفار کرواتے، پھر محفل سما شروع ہو جاتی تھی. یہ سچی توبہ اور اس کا فیض کیا ہے، اس کا اندازہ لگانا مشکل ہے. سچی توبہ بندے کو کس مقام تک پہنچاتی اور بندہ کس مقام تک پہنچتا اور کیا بنتا ہے، اس کا اندازہ نہیں ہے. یہ ایک واقعہ آخری بتا کر جو ہے نا میں اپنی اس تقریر کو ختم کرنا چاہوں گا کہ آج پتہ نہیں، میں سوچا بھی نہیں تھا یہ مضمون جو ہے نا سارے کا سارا سلسلہ چشتیہ والوں کا بن جائے گا. میں سوچا بھی نہیں تھا، قسم سے بتا رہا ہوں، خدا کی قسم میں سوچا بھی نہیں تھا. بیان میں موبائل میں کھڑا اور صبح صبح ایک ایک آیت مضمون ایک حدیث جو آیا ہوں میں لکھتے گیا. ابھی میں غور کر رہا ہوں سارا مضمون سلسلہ چشتیہ والوں کا بن گیا. اب جو واقعہ سنایا جتنے جا رہا ہوں یہ بھی سلسلہ چشتیہ کے بزرگ ہیں. ان کا نام ہے حضرت فضیل بن ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دادا مرشدوں میں ان کا نام ہے، فضیل بن ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. تو فضیل بن ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جن سے سلسلہ چشتیہ ہے اور سلسلہ چشتیہ جن سے گزر کر اوپر مولا علی مشکل کشا تک جا ملتا ہے، امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جا ملتا ہے. تو یہ فضیل بن ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ ڈاکو تھے. کیا تھے؟ ڈاکو تھے. بڑے ڈاکو چور قافلے جڑتے تھے. اتنا ان کا نام اتنا مشہور تھا اور لوگ اتنا ڈرتے تھے. جس راستے میں ان کا پڑاؤ رہتا تھا نا، اس راستے سے گزرتے رہتے